بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں. الحمد للہ الذی لہ ما فی السماوات وما فی الارض ولہ الحمد فی الآخرة وهو الحکیم الخبیر. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. تمام تعریفیں اس معبود برحق اللہ ہی کے لیے ہے جس کی ملکیت میں وہ سب کچھ ہے جو آسمانوں اور زمین میں ہے. آخرت میں بھی قابل تعریف اللہ ہی ہے. وہ بڑی حکمتوں والے اور پورے خبردار ہیں. جو زمین میں جائے اور جو اس سے نکلے, جو آسمان سے اترے اور جو چڑھ کر اس میں جائے, وہ سب سے باخبر ہے اور وہ مہربان نہایت بخشنے والے ہیں. سامعین عنایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں. چونکہ دنیا اور آخرت کی سب نعمتیں رحمتیں اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہیں, ساری حکومتوں کے حاکم اللہ ہی ہیں, اس لیے ہر قسم کی ہر ایک تعریف و ثنا کے مستحق بھی وہی ہیں. وہی معبود برحق ہیں جس کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں. اللہ ہی کے لیے دنیا اور آخرت کی حمد و ثنا سزاوار ہے. اللہ ہی کی حکومت ہے اور اللہ ہی کی طرف سب لوٹائے جاتے ہیں. زمین و آسمان میں جو کچھ ہے سب اللہ کے ماتحت ہے. جتنے بھی ہے سب اللہ کے غلام ہیں, اللہ کے قبضے میں ہیں, سب پر اللہ کا تصرف ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ لیل کی آیت نمبر 13 میں فرمایا, وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى, یعنی آخرت میں اللہ ہی کی تعریفیں ہوں گی اور دنیا میں بھی اللہ ہی قابل تعریف ہے. وہ اپنے اقوال و افعال اور تقدیر سب میں حکومتوں والے ہیں اور ایسے خبردار ہیں جس پر کوئی چیز مخفی نہیں, جس سے کوئی ذرہ پوشیدہ نہیں, جو اپنے احکام میں حکیم, جو اپنی مخلوق سے باخبر. جتنے قطرے بارش کے زمین میں جاتے ہیں, جتنے دانے اس میں بوئے جاتے ہیں, اللہ کے علم سے باہر نہیں. جو زمین سے نکلتا ہے اگتا ہے, اللہ کو وہ بھی معلوم ہے. اللہ کے محیط اور وسیع اور بے پایا علم سے کوئی چیز دور نہیں. ہر چیز کی گنتی, کیفیت اور صفت اللہ کو بخوبی معلوم ہے. آسمان سے جو بارش برستی ہے اس کے قطروں کی گنتی بھی اللہ کے علم میں محفوظ ہے. جو رزق وہاں سے اترتا ہے اللہ کے علم سے, نیک اعمال وغیرہ جو آسمان پر چڑھتے ہیں وہ بھی اللہ کے علم میں ہے. وہ اپنے بندوں پر خود اس سے بھی زیادہ مہربان ہے. اسی وجہ سے ان کے گناہوں پر اطلاع رکھتے ہوئے انہیں جلدی سے سزا نہیں دیتے, بلکہ مہلت دیتے ہیں کہ وہ توبہ کر لیں اور برائیاں چھوڑ دیں, رب کی طرف رجوع کر لیں, پھر غفور ہے. ادھر بندہ جھکا, رویا پیٹا, ادھر اللہ نے اسے بخش دیا, معاف فرما دیا, درگزر کر لیا. توبہ کرنے والا دھتکارا نہیں جاتا, توکل کرنے والا نقصان نہیں اٹھاتا. اللہ میں خوب توبہ کرنے والا اور اللہ ہی کی بزرگ اور بابر ذات پر کامل بھروسہ کرنے والا بنائے. وقال الذين كفروا لا تأتين الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. اور کفار کہتے ہیں کہ ہم پر قیامت قائم ہونے ہی کی نہیں. آپ اے نبی کہہ دیجئے کہ مجھے میرے رب کی قسم جو عالم الغیب ہے کہ وہ یقیناً تم پر آئے گی. اللہ تعالیٰ سے ایک ذرے کے برابر کی چیز بھی پوشیدہ نہیں, نہ آسمانوں میں اور نہ زمین میں, بلکہ اس سے بھی چھوٹی اور بڑی ہر چیز کھلی کتاب میں موجود ہے, تاکہ وہ ایمان والوں اور نیک کاروں کو بھلا بدلا عطا فرمائے. یہی لوگ ہیں جن کے لیے مغفرت اور باکرامت روزی ہے. ہماری آج جنہیں علم ہے کہ وہ دیکھ لیں گے کہ جو کچھ آپ کی جانب ہے نبی آپ کے رب کی طرف سے نازل ہوا ہے وہ سراسر حق ہے, اور اللہ تعالیٰ غالب خوبیوں والے کی راہ کی رہبری کرتے ہیں. سامعین عنایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. قیامت برحق ہے.
پورے قرآن میں تین آیتیں ہیں جہاں قیامت کے آنے پر قسم کھا کر بیان فرمایا گیا ہے. ایک تو سورہ یونس کی آیت نمبر 53 میں اللہ نے فرمایا وَيَسْتَنْبِئُونَكَ حَقٌّ هُوَ قُلْ إِي وَرَبِّي إِنَّهُ لَحَقٌّ وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ, یعنی لوگ آپ سے اے نبی دریافت کرتے ہیں کہ قیامت کا آنا حق ہی ہے, آپ کہہ دیجئے کہ ہاں ہاں میرے رب کی قسم وہ یقیناً حق ہی ہے اور تم اللہ تعالیٰ کو مغلوب نہیں کر سکتے. دوسری آیت یہی. تیسری آیت سورہ تغابن کی آیت نمبر 7 ہے جس میں اللہ نے فرمایا زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا قل بلا وربی لتبعثن, یعنی کفار کا خیال ہے کہ وہ قیامت کے دن اٹھائے نہ جائیں گے, اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ ہاں میرے رب کی قسم تم ضرور اٹھائے جاؤ گے, پھر اپنے اعمال کی خبر دیے جاؤ گے اور یہ تو اللہ تعالیٰ پر بالکل ہی آسان ہے. بس یہاں بھی کافروں کا انکار قیامت ذکر کر کے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا جواب پسینہ بتلا کر پھر اس کی مزید تاکید کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ جو عالم الغیب ہیں جس سے کوئی ذرہ پوشیدہ نہیں سب اللہ کے علم ہے, گو ہڈیاں سڑ گل جائیں ان کے ریزے متفرق ہو جائیں لیکن وہ کہاں ہیں کتنے ہیں سب اللہ تعالیٰ جانتے ہیں, وہ ان سب کے جمع کرنے پر بھی قادر ہے جیسے کہ پہلے انہیں پیدا کیا, وہ ہر چیز کے جاننے والے ہیں اور تمام چیزیں اللہ کے پاس اللہ کی کتاب میں بھی لکھی ہوئی ہیں. پھر قیامت کے آنے کی حکمت بیان فرمائی کہ ایمان والوں کو ان کی نیکیوں کا بدلہ ملے, وہ مغفرت اور رزق کریم سے نوازے جائیں, اور جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی باتوں سے ضد کی رسولوں کی نامانی انہیں بدترین اور سخت سزائیں ہوں, نیکار مؤمن جزا اور بدکار کفار سزا پائیں گے. جیسے فرمایا جہنمی اور جنتی برابر نہیں, جنتی کامیاب اور مقصد ور ہیں, مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا حق ہے. سورہ صاد کی آیت نمبر 28 میں ہے اَنَجْعَلُ الَّذِينَ آمَنُوا الْآيَةَ, یعنی مؤمن اور مفسق متقی اور فاجر برابر نہیں. پھر قیامت کی ایک اور حکمت بیان فرمائی کہ ایماندار بھی قیامت کے دن نیکوں کو جزا اور بدوں کو سزا ہوتے ہوئے دیکھیں گے تو وہ علم الیقین سے عین الیقین حاصل کر لیں گے اور اس وقت کہہ اٹھیں گے کہ ہمارے رب کے رسول ہمارے پاس حق لائے تھے, اور اس وقت کہا جائے گا کہ یہ ہے جس کا وعدہ رحمان نے دیا تھا اور رسولوں نے سچ سچ کہہ دیا تھا, اللہ تعالیٰ نے تو لکھ دیا تھا کہ تم قیامت تک رہو گے, تو اب قیامت کا دن آ چکا, وہ اللہ تعالیٰ عزیز ہیں یعنی بلند جناب والے, بڑی سرکار والے ہیں, بہت عزت والے ہیں, پورے غلبے والے ہیں, نہ اللہ پر کسی کا بس نہ کسی کا زور, ہر چیز اللہ کے سامنے پست اور عاجز ہے, اللہ تعالیٰ قابل تعریف ہے, اور اپنی باتوں میں اور اپنے کاموں میں اور شریعت کو نافذ کرنے میں اور اپنی ہر بات میں ان تمام میں اللہ کی ساری مخلوق اللہ کی ثنا خواہ ہیں جل وعلا. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. کافروں نے کہا آؤ ہم تمہیں ایک ایسا شخص بتلائیں جو تمہیں یہ خبر پہنچا رہا ہے کہ جب تم بالکل ہی ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے تو تم پھر سے ایک نئی پیدائش میں آؤ گے, ہم نہیں کہہ سکتے کہ خود اس نے ہی اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھ لیا ہے یا اسے دیوانگی ہے, حقیقت یہ ہے کہ آخرت پر یقین نہ رکھنے والے ہی عذاب میں اور دور کی گمراہی میں ہیں, کیا وہ اپنے آگے پیچھے آسمان و زمین دیکھ نہیں رہے, اگر ہم چاہیں تو انہیں زمین میں دھسا دیں یا ان پر آسمان کے ٹکڑے گرا دیں, یقیناً اس میں پوری دلیل ہے ہر اس بندے کے لیے جو دل سے متوجہ ہو. سامعین ابن آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. دوبارہ جی اٹھنے پر کفار کا استہزاء اور ٹھٹھا. کافر اور ملحد جو قیامت کے آنے کو محال جانتے ہیں اور اس پر اللہ تعالیٰ کے نبی کا مذاق اڑاتے تھے, ان کے کفریہ کلمات کا ذکر ہو رہا ہے کہ وہ آپس میں کہتے تھے لو اور سنو ہم نے ایک صاحب ہیں جو فرماتے ہیں کہ جب مر کر مٹی میں مل جائیں گے اور چورا چورا اور ریزہ ریزہ ہو جائیں گے اس کے بعد بھی ہم زندہ کیے جائیں گے. اس سب کی نسبت دو ہی خیال ہو سکتے ہیں, یا تو یہ کہ ہوش و حواس کی درستی میں وہ عمدن اللہ تعالیٰ کے ذمے ایک جھوٹ بول رہا ہے اور جو اس نے نہیں فرمایا
وہ اس کی طرف نسبت کر کے یہ کہہ رہا ہے، اور اگر یہ نہیں تو اس کا دماغ خراب ہے، مجنون ہے، بے سوچے سمجھے جو جی نے آیا زبان پر چڑھا کہہ دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں جواب دیتے ہیں کہ یہ دونوں باتیں نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں، نیک ہیں، راہ یافتہ ہیں، دانا ہیں، باطنی اور ظاہری بصیرت والے ہیں، لیکن اسے کیا کیا جائے کہ منکر لوگ جہالت اور بے سمجھی سے کام لے رہے ہیں اور غور و فکر سے بات کی تہ تک پہنچنے کی کوشش ہی نہیں کرتے۔ ایک ان کا سیکھ لیا ہے جسے جا بجا اور بے جا استعمال کرتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے حق بات اور سیدھی راہ ان سے چھوٹ جاتے ہیں اور بہت دور نکل کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ کیا اللہ کی قدرت میں تم کوئی کمی دیکھ رہے ہو جس نے محیط آسمان اور بسیط زمین پیدا کر دی؟ جہاں جاؤ نہ آسمان کا سایہ چھوٹے نہ زمین کا فرش۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ زاریات کی آیت نمبر 47 اور 48 میں فرمایا، وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ، اور ہم نے آسمان کو اپنے ہاتھوں سے بنایا اور ہم کشادگی والے ہیں، اور زمین کو ہم نے ہی بچھایا اور ہم بہت اچھے بچھانے والے ہیں۔ یہاں بھی فرمایا کہ آگے دیکھو تو اور پیچھے دیکھو، تو اسی طرح دائیں نظر ڈالو تو اور بائیں طرف التفات کرو تو وسیع آسمان اور وسیع زمین نظر آئے گی۔ اتنی بڑی مخلوق کے خالق اتنی زبردست قدرتوں پر قادر، کیا تم جیسی چھوٹی سی مخلوق کو اے انسانوں فنا کر کے پیدا کرنے پر قدرت کھو بیٹھے ہیں؟ وہ تو قادر ہیں کہ اگر چاہیں تمہیں زمین میں دھسا دیں یا آسمان تم پر توڑ دیں، یقیناً تمہارے ظلم اور گناہ اسی قادر ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کا حکم اور عفو ہے کہ وہ تمہیں مہلت دیے ہوئے ہے، جس میں عقل ہو، جس میں دور بینی کا مادہ ہو، جس میں غور و فکر کی عادت ہو، جس میں اللہ تعالیٰ کی طرف جھکنے والی طبیعت ہو، جس کے سینے میں دل، دل میں حکمت اور حکمت میں نور ہو، وہ تو ان زبردست نشانات کو دیکھنے کے بعد اس قادر و خالق اللہ تعالیٰ کی اس قدرت میں شک کر ہی نہیں سکتا کہ مرنے کے بعد پھر جینا ہے۔ آسمانوں جیسے شامیانے اور زمینوں جیسے فرش جس نے پیدا کر دیے، اس اللہ پر انسان کی پیدائش کیا مشکل ہے؟ جس اللہ نے ہڈیوں، گوشت اور کھال کو ابتدا پیدا کیا، انہیں ان ہڈیوں کے سڑ گل جانے اور ریزہ ریزہ ہو کر جھڑ جانے کے بعد اکٹھا کر کے اٹھا بیٹھنا کیا بھاری ہے؟ اسی کو اللہ تعالیٰ نے سورہ یاسین کی آیت نمبر 81 اولیس الذی میں بیان فرمایا، جس کا ترجمہ ہے یعنی جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کر دیا، وہ ان جیسوں کے پیدا کرنے پر قادر نہیں، بے شک قادر ہے۔ اور سورہ مؤمن کی آیت نمبر 57 میں اللہ نے فرمایا، لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس ولكن اکثر الناس لا يعلمون، یعنی انسانوں کی پیدائش سے بہت زیادہ مشکل تو آسمان و زمین کی پیدائش ہے، لیکن اکثر لوگ بے علمی برتتے ہیں۔ ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير، اور ہم نے داؤد علیہ السلام پر اپنا فضل کیا کہ اے پہاڑوں ان کے تاج رغبت سے تسبیح پڑھا کرو، اور پرندوں کو بھی، اور ہم نے ان کے لیے لوہا نرم کر دیا کہ آپ اے داؤد پوری پورے زرہیں بنائیے اور جوڑوں میں اندازہ رکھیے، تم سب نے کام کیا کرو، یقین مانو کہ میں تمہارے اعمال کو دیکھ رہا ہوں۔ سامعین ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ داؤد علیہ السلام کی فضیلت، اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ نے اپنے بندے اور رسول داؤد علیہ السلام پر دنیاوی اور اخروی رحمت نازل فرمائی، نبوت بھی دی، بادشاہت بھی، لاؤ لشکر بھی دیے، طاقت و قوت بھی دی، پھر ایک باقیزہ معجزہ یہ عطا فرمایا کہ ادھر فضا میں داؤد علیہ السلام کے زبور پڑھنے کی سریلی آواز گونجی، ادھر پہاڑوں کو اور پرندوں کو بھی وجد آ گیا، پہاڑوں نے آواز میں آواز ملا کر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا شروع کی، پرندوں نے پر ہلانے چھوڑ دیے اور اپنی قسم قسم کی پیاری پیاری بولیوں میں رب کی وحدانیت کے بول بولنے لگے۔ چنانچہ صحیح مسلم، نیز مسلم احمد وغیرہ میں ہے، رسول اللہ فرماتے ہیں کہ ایک رات کو ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے، جسے سن کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہر گئے، دیر تک سنتے رہے، پھر فرمانے لگے انہیں نغمہ داؤدی کا کچھ حصہ مل گیا۔ ابو عثمان نہدی رحمہ اللہ کا بیان ہے کہ اللہ کی قسم ہم نے ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ سے زیادہ پیاری آواز کسی باغے کی نہیں سنی۔ اوزی کے معنی حبشی زبان میں یہ ہیں
کہ تسبیح بیان کرو، لیکن ہمارے نزدیک اس میں مزید غور کی ضرورت ہے۔ لغت عرب میں یہ لفظ تسبیح کے معنی میں موجود ہے۔ پس پہاڑوں کو اور پرندوں کو حکم ہو رہا ہے کہ وہ داؤد علیہ السلام کی آواز کے ساتھ اپنی آواز بھی ملایا کریں۔ تعویذ کے ایک معنی دن کو چلنے کے بھی آتے ہیں، جیسے سریا کے معنی رات کو چلنے کے ہیں، لیکن یہ معنی بھی یہاں کچھ زیادہ مناسبت نہیں رکھتے۔ یہاں تو یہی مطلب ہے کہ داؤد علیہ السلام کی تسبیح کی آواز میں تم بھی آواز ملا کر خوش آوازی سے رب کی حمد بیان کرو۔ اور فضل داؤد علیہ السلام پر یہ ہوا کہ ان کے لیے لوہا نرم کر دیا گیا، نہ انہیں لوہے کو بھٹی میں ڈالنے کی ضرورت، نہ ہتھوڑے مارنے کی حاجت، ہاتھ میں آتے ہی ایسا ہو جاتا تھا جیسے دھاگے۔ یہ روایت تفسیر ابن جریر طبری کی ہے۔ اب اس لوہے سے بھی بفرمان الہی آپ ذرہیں بناتے تھے، بلکہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ دنیا میں سب سے پہلے ذرہ آپ ہی نے ایجاد کی ہے۔ ہر روز ایک ذرہ صرف بناتے 6000 درہم میں بک جاتی، 2000 گھر بار کے خرچ کے لیے رکھ چھوڑتے، 4000 لوگوں کے کھلانے پلانے میں صرف کر دیتے۔ ذرہ بنانے کی ترکیب خود اللہ تعالیٰ کی سکھائی ہوئی تھی کہ کڑیاں ٹھیک ٹھیک رکھیں، حلقے چھوٹے نہ ہوں کہ ٹھیک نہ بیٹھیں، بہت بڑے نہ ہوں کہ ڈھیلا بن رہ جائے، بلکہ ناپ تول اور صحیح انداز سے حلقے اور کڑیاں ہوں۔ ابن عساکر کی تاریخ دمشق میں ہے کہ داؤد علیہ السلام بھیس بدل کر نکلا کرتے اور رعایا کے لوگوں سے مل کر ان سے اور باہر کے آنے جانے والوں سے دریافت فرماتے کہ داؤد کیسا آدمی ہے، لیکن ہر شخص کو تعریفیں کرتا ہوا ہی پاتے، کسی سے کوئی بات اپنی نسبت قابل اصلاح نہ سنتے۔ ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو انسانی صورت میں نازل فرمایا، داؤد علیہ السلام کی ان سے بھی ملاقات ہوئی تو جیسے اوروں سے پوچھتے تھے ان سے بھی سوال کیا۔ انہوں نے کہا، داؤد ہے تو اچھا آدمی، اگر ایک کمی اس میں نہ ہوتی تو کامل بن جاتا۔ آپ نے بڑی رغبت سے پوچھا کہ وہ کیا؟ فرمایا، یہ کہ وہ اپنا بوجھ مسلمانوں کے بیت المال پر ڈالے ہوئے ہے، خود بھی اسی میں سے لیتا ہے اور اپنے اہل و عیال کو بھی اسی میں سے کھلاتا ہے۔ داؤد علیہ السلام کے دل میں بات بیٹھ گئی کہ یہ شخص ٹھیک کہتا ہے۔ اسی وقت اللہ تعالیٰ کی طرف جھک پڑے اور گریہ بزاری کے ساتھ دعائیں کرنے لگے کہ اے اللہ تعالیٰ، مجھے کوئی کام کاج ایسا سکھا دیجیے جس سے میرا پیٹ بھر جایا کرے، کوئی صنعت اور کاریگری مجھے بتا دیجیے جس سے میں اتنا حاصل کر لیا کروں کہ وہ مجھے اور میرے بال بچوں کو کافی ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں زرہیں بنانی سکھائی اور پھر اپنی رحمت سے لوہے کو ان کے لیے بالکل نرم کر دیا۔ سب سے پہلے زرہیں آپ سے ہی بنائی ہیں، ایک ذرہ بنا کر فروخت فرماتے اور اس کی قیمت کے 3 حصے کر لیتے، ایک اپنے کھانے پینے کے لیے، ایک صدقے کے لیے، ایک رقص چھوڑنے کے لیے، تاکہ دوسری ذرہ بنانے تک اللہ تعالیٰ کے بندوں کو دیتے رہیں۔ داؤد علیہ السلام کو نغمہ دیا گیا تھا، وہ محض بے نظیر تھا۔ اللہ تعالیٰ کی کتاب زبور پڑھنے کو بیٹھتے، آواز نکلتے ہی تمام وحشی درندے، پرندے، پہاڑ، کنکر سب وزن میں آ جاتے اور ہر چیز صبر و سکون کے ساتھ محویت کے عالم میں آگ کی آواز سے متاثر ہو کر کتاب اللہ زبور میں مشغول ہو جاتی۔ سارے باجے شیاطین نے نغمہ داؤدی سے نکالے ہیں، آپ کی بے مثل خوش آوازی کی یہ چراونی نقلیں ہیں، یعنی آلات موسیقی، میوزیکل انسٹرومنٹ جو شیطانوں نے نکالے ہیں، اسی داؤد علیہ السلام کی سریلی آواز سے اس کو لیا ہے۔ اللہ ان شیاطین کو اور ان کے پیروکاروں کو ہلاک فرمائے جنہوں نے امت مسلمہ میں میوزک کے نت نئے طریقوں اور باجوں گاجوں کو عام رواج دے رکھا ہے۔ اپنی ان نعمتوں کو بیان فرما کر اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ اب تمہیں بھی چاہیے کہ نیک اعمال کرتے رہو، میرے فرمان کا خلاف نہ کرو۔ یہ بہت بری بات ہے کہ جس کے اتنے بڑے اور بے پایا احسان ہو اس کی فرما برداری تر کر دی جائے۔ میں تمہارے اعمال کا نگران ہوں، تمہارا کوئی عمل چھوٹا بڑا نیک بد مجھ سے پوشیدہ نہیں۔ وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ غُدُوُّهَا شَهْرٌ وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطْرِ وَمِنَ الْجِنِّ مَنْ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّهِ وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا نُذِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ يَعْمَلُونَ لَهُ مَا يَشَاءُ مِنْ مَحَارِيبَ وَتَمَاثِيلَ وَجِفَانٍ كَالْجَوَابِ وَقُدُورٍ رَاسِيَاتٍ اعملوا آل داود شکرا وقلیل من عبادی الشکور۔ اور ہم نے سلیمان علیہ السلام کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا کہ صبح کی منزل اس کی مہینے بھر کی ہوتی تھی
اور شام کی منزل بھی، اور ہم نے ان کے لیے تانبے کیا، اور ان کے رب کے حکم سے بعض جنات ان کی ماتحتی میں ان کے سامنے کام کرتے تھے، اور ان میں سے جو کبھی ہمارے حکم سے سرتابی کرے ہم اسے بھڑکتی ہوئی آگ کے عذاب کا مزہ چکھائیں گے۔ جو کچھ سلیمان علیہ السلام چاہتے وہ جنات تیار کر دیتے، مثلاً قلعے اور مجسمے اور حوضوں کے برابر لگن اور چولہوں پر جمی ہوئی مضبوط دیگیں۔ اے آل داؤد، اللہ کے شکریہ میں نیک عمل کرو، میرے بندوں میں سے شکر گزار بندے کم ہی ہوتے ہیں۔ سامعین ابن آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ سلیمان علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ کے انعامات، داؤد علیہ السلام پر جو نعمتیں نازل فرمائی تھی ان کا بیان کر کے، پھر آپ کے فرزند سلیمان علیہ السلام پر جو نعمتیں نازل فرمائی تھی ان کا بیان ہو رہا ہے کہ ان کے لیے ہوا کو تابع فرمان بنا دیا، مہینے بھر کی راہ صبح ہی صبح طے ہو جاتی اور اتنی ہی مسافت کا سفر شام کو ہو جاتا، مزہ آیا اور تھوڑی دیر میں استخر پہنچا دیا جو تیز سوار کے لیے بھی مہینے بھر کا سفر تھا، اسی طرح شام کو وہاں سے تخت اڑا، شام ہی کو کابل پہنچ گیا۔ تانبے کو بطور پانی کر کے اللہ تعالیٰ نے اس کے چشمے بہا دیے تھے کہ جس کام میں جس طرح جس وقت لانا چاہیں بلا وقت لے لیا کریں، یہ تانبا انہی کے وقت سے کام میں آ رہا ہے۔ سدی رحمہ اللہ کا قول ہے کہ تین دن تک یہ رہتا رہا، جنات کو ان کی ماتحتی نہ کر دیا، جو وہ چاہتے اپنے سامنے ان سے کام لیتے، ان میں سے جو جن احکام سلیمانی کی تعلیم سے بھی چراتا فوراً آگ سے جلا دیا جاتا۔ ابن ابی حاتم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنات کی تین قسمیں ہیں، ایک تو پردار ہیں، دوسری قسم سانپ، اور کہتے ہیں تیسری قسم وہ ہے جو سواریوں پر سوار ہوتے ہیں، اترتے ہیں وغیرہ۔ یہ حدیث بہت غریب و عجیب ہے۔ ابن انعم سے روایت ہے کہ جنات کی تین قسمیں ہیں، ایک کے لیے تو عذاب سوار ہے، ایک آسمان و زمین میں اڑتے رہتے ہیں، ایک سانپ کتے ہیں۔ انسانوں کی بھی تین قسمیں ہیں، ایک وہ جنہیں اللہ تعالیٰ اپنے عرش تلے سایہ دیں گے جس دن بجوز اللہ کے سائے سے اور کوئی سایہ نہ ہوگا، اور ایک قسم مثل چوپایوں کے ہے بلکہ ان سے بھی بدتر، اور تیسری قسم انسانی صورتوں میں شیطانی دل رکھنے والے۔ حسن رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جن ابلیس کی اولاد میں سے ہیں اور انسان آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں، دونوں میں مؤمن بھی ہیں اور کافر بھی، عذاب ثواب میں دونوں شریک ہیں، دونوں کے ایماندار ولی اللہ ہیں اور دونوں کے بے ایمان شیطان ہیں۔ محاریب کہتے ہیں بہترین عمارتوں کو، گھر کے بہترین حصے کو، مجلس کی صدارت کی جگہ کو، بقول مجاہد رحمہ اللہ ان عمارتوں کو جو محلات سے کم درجے کی ہوں۔ بحق رحمہ اللہ فرماتے ہیں مسجدوں کو محاریب کہتے ہیں، قتادہ رحمہ اللہ کہتے ہیں بڑے بڑے محل اور مسجدوں کو، ابن زید کہتے ہیں گھروں کو، تماثیل کہتے ہیں تصویروں کو، یہ تانبے کی تھی، بقول قتادہ رحمہ اللہ وہ مٹی اور شیشے کی تھی۔ جواب جمع ہے جابیت ان کی، جابیہ اس حوض کو کہتے ہیں جس میں پانی آتا رہتا ہے، یہ مثل تالاب کی تھی، بہت بڑے بڑے لگن تھے تاکہ سلیمان علیہ السلام کی بہت بڑی فوج کے لیے کھانا بیک وقت بہت سا تیار ہو سکے اور ان کے سامنے لایا جا سکے، اور جمی ہوئی دیگیں جو موجیت کی بڑائی کے اور بھاری پن کے ادھر ادھر نہیں کی جا سکتی تھی۔ ان سے اللہ تعالیٰ نے فرما دیا تھا کہ دین و دنیا کی جو نعمتیں میں نے تمہیں دے رکھی ہیں ان پر میرا شکر کرو۔ شکر مصدر ہے بغیر فعل کے یا مفعول لہو ہے، اور دونوں تقدیروں پر اس میں دلالت ہے کہ شکر جس طرح قول اور ارادے سے ہوتا ہے فعل سے بھی ہوتا ہے، جیسے شاعر کا قول ہے افادتکم النعماء منی ثلاثۃ یدی و لسانی و الضمیر المحجبہ۔ اس میں بھی شاعر نعمتوں کا شکر تینوں طرح مانتا ہے، فعل سے، زبان سے اور دل سے۔ ابو عبد الرحمن السلمی رحمہ اللہ سے مردی ہے کہ نماز بھی شکر ہے اور روزہ بھی شکر ہے، اور بھلا عمل جسے تو اللہ تعالیٰ کے لیے کرے شکر ہے، اور سب سے اول شکر حمد ہے۔ محمد ابن کعب القروی رحمہ اللہ فرماتے ہیں شکر اللہ تعالیٰ کا تقوی اور نیک عمل ہے۔ آل داؤد دونوں طرح کا شکر ادا کرتے تھے، قولاً بھی اور فعلاً بھی، یعنی اپنی زبان کے ذریعے الفاظ میں اور اپنے کاموں کے ذریعے بھی۔ ثابت بنیانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں داؤد علیہ السلام نے اپنی اہل و عیال، اولاد اور عورتوں پر اس طرح اوقات کی پابندی کے ساتھ نفل نماز تقسیم کی تھی کہ ہر وقت کوئی نہ کوئی نماز میں مشغول نظر آتا۔ بخاری اور مسلم میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند داؤد علیہ السلام کی نماز تھی، آپ آدھی رات سوتے، تہائی رات قیام کرتے اور چھٹا حصہ سو رہتے۔
اسی طرح سب روزوں سے زیادہ محبوب روزے بھی اللہ تعالیٰ کو داؤد علیہ السلام ہی کے تھے۔ آپ ایک دن روزے سے رہتے اور ایک دن بے روزہ۔ ایک خوبی آپ میں یہ تھی کہ دشمن سے جہاد کے وقت منہ نہ پھیرتے۔ یہ روایت صحیح بخاری نے صحیح مسلم، سنن ابی داؤد اور سنن ابن ماجہ وغیرہ میں ہے۔ ابن ابی حاتم نے اس موقع پر داؤد علیہ السلام کی ایک متور حدیث مروی ہے، اسی کتاب میں یہ بھی مروی ہے کہ داؤد علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حضور عرض کیا کہ الہ العالمین، آپ کا شکر کیسے ادا ہوگا؟ شکر گزاری خود آپ ہی کی ایک نعمت ہے۔ جواب ملا، داؤد اب تم نے میری شکر گزاری ادا کر لی جبکہ تم نے اسے جان لیا کہ کل نعمتیں میری ہی طرف سے ہیں۔ پھر ایک واقعے کی خبر دی جاتی ہے کہ بندوں میں سے شکر گزار بندے بہت ہی کم ہیں۔ اے اللہ، ہمیں آپ اپنے ان تھوڑے شکر گزار بندوں میں شامل کر لیجیے۔ فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين۔ پھر جب ہم نے ان پر یعنی سلیمان علیہ السلام پر موت کا حکم بھیج دیا تو ان کی موت کی خبر جنات کو کسی نے نہ دی بجز گھن کے کیڑے کے جو ان کی لکڑی کو کھا رہا تھا۔ پس جب سلیمان علیہ السلام گر پڑے اس وقت جنہوں نے جان لیا کہ اگر وہ غیب داں ہوتے تو اس ذلت کی مصیبت میں مبتلا نہ رہتے۔ سامعین، علی شاید کی تفسیر سماعت کیجیے۔ سلیمان علیہ السلام کی موت کا ذکر۔ سلیمان علیہ السلام کی موت کی کیفیت بیان ہو رہی ہے اور یہ بھی کہ جو جنات ان کے فرمان کے ماتحت کام کاج میں مصروف تھے ان پر ان کی موت کیسے نہ معلوم رہی۔ وہ انتقال کے بعد بھی لکڑی کو ٹیکے کھڑے ہی رہے اور یہ انہیں زندہ سمجھتے ہوئے سر جھکائے اپنے سخت سخت کاموں میں مشغول رہے۔ مجاہد رحمہ اللہ وغیرہ فرماتے ہیں، تقریباً سال بھر اسی طرح گزرا۔ جس لکڑی کے سہارے آپ کھڑے تھے جب اسے دیمک چاٹ گئی اور وہ کھوکھلی ہو گئی تو آپ گر پڑے۔ اب جنات اور انسانوں کو آپ کی موت کا پتہ چلا، تب تو نہ صرف انسانوں کو بلکہ خود جنات کو بھی یقین ہو گیا کہ ان میں سے کوئی بھی غیب دان نہیں۔ بعض صحابہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ سلیمان علیہ السلام کی عادت تھی آپ سال سال، دو دو سال یا کم و بیش مدت کے لیے مسجد قدس یعنی مسجد الاقصی میں اعتکاف میں بیٹھ جاتے۔ آخری مرتبہ انتقال کے وقت بھی آپ مسجد بیت المقدس میں تھے۔ ہر صبح ایک درخت آپ کے سامنے نمودار ہوتا، آپ اس سے نام پوچھتے، فائدہ پوچھتے، وہ بتاتا، آپ اسی کام میں لیتے۔ بالآخر ایک درخت ظاہر ہوا جس نے اپنا نام خروبہ بتایا۔ کہا، تو کس مطلب کا ہے؟ کہا، اس مسجد کے اجاڑنے کے لیے۔ سلیمان علیہ السلام سمجھ گئے، فرمانے لگے، میری زندگی میں تو یہ مسجد ویران ہوگی نہیں، البتہ تو میری موت اور ویرانی کے لیے ہے۔ چنانچہ آپ نے اسے اپنے باغ میں لگا دیا۔ مسجد کی بیچ کی جگہ میں کھڑے ہو کر ایک لکڑی کے سہارے نماز شروع کر دی۔ وہیں انتقال ہو گیا لیکن کسی کو اس کا علم نہ ہوا۔ شیاطین سب کے سب اپنی نوکری بجا لاتے رہے کہ ایسا نہ ہو ہم سستی کریں اور اللہ تعالیٰ کے رسول سلیمان علیہ السلام آ جائیں تو ہمیں سزا دیں۔ یہ محراب کے آگے پیچھے آئے، ان میں جو ایک بہت بڑا پاجی شیطان تھا اس نے کہا، دیکھو اس میں آگے اور پیچھے سوراخ ہیں، اگر میں یہاں سے جا کر وہاں سے نکل آؤں تو میری طاقت مانو گے یا نہیں؟ چنانچہ وہ گیا اور نکل آیا لیکن اسے سلیمان علیہ السلام کی آواز نہ آئی۔ دیکھ تو سکتے نہ تھے کیونکہ سلیمان علیہ السلام کی طرف نگاہ بھر کے دیکھتے ہی وہ مر جاتے تھے یعنی شیاطین، لیکن اس کے دل میں کچھ خیال سا گزرا۔ اس نے پھر اور جرت کی اور مسجد میں چلا گیا۔ دیکھا کہ وہاں جانے کے بعد بھی وہ نہ جلا تو اس کی ہمت اور بڑھ گئی اور اس نے نگاہ بھر کر سلیمان علیہ السلام کو دیکھا تو دیکھا وہ گر پڑے ہیں اور انتقال فرما چکے ہیں۔ اب آ کر سب کو خبر کی، لوگ آئے، محراب کو کھولا تو واقعی اللہ کے نبی سلیمان علیہ السلام کو زندہ نہ پایا، آپ کو مسجد سے نکال لائے۔ مدت انتقال کا علم حاصل کرنے کے لیے انہوں نے اسی لکڑی کو دیمک کے سامنے ڈال دیا۔ ایک دن رات تک جس قدر دیمک نے اسے کھایا اسے دیکھ کر اندازہ کیا تو معلوم ہوا کہ آپ کے انتقال کو پورا سال گزر چکا ہے۔ تمام لوگوں کو اس وقت کامل یقین ہو گیا کہ جنات جو بنتے تھے کہ ہم غیب کی خبریں جانتے ہیں یہ محض ڈھونگ تھا، ورنہ سال بھر تک کیوں مصیبت پیٹتے رہتے۔ اس وقت سے جنات گھن کے کیڑے کو مٹی اور پانی لا دیا کرتے ہیں، گویا اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ کہا، یہ بھی تھا
کہ اگر تو کچھ کھاتا پیتا ہوتا تو ہم بہتر سے بہتر غذا تجھے پہنچاتے، لیکن ہے یہ سب باتیں بنی اسرائیل کے علماء کی، ان میں سے جو مطابق حق ہوں قبول، خلاف حق ہوں مردود، دونوں سے الگ ہوں وہ نہ تصدیق کے قابل نہ تکذیب کے، واللہ اعلم. زید بن اسلم رحمہ اللہ سے مروی ہے کہ سلیمان علیہ السلام نے ملک الموت سے کہہ رکھا تھا کہ میری موت کا مجھے کچھ پہلے بتا دینا. ملک الموت نے یہی کہا تو آپ نے جنات کو بغیر دروازے کے ایک شیشے کا مکان بنانے کا حکم دیا، اور اس نے ایک لکڑی پر ٹیک لگا کر نماز شروع کی. یہ موت کے ڈر کی وجہ سے نہ تھا، ملک الموت اپنے وقت پر آئے اور روح قبض کر گئے. پھر لکڑی کے سہارے آپ سال بھر تک اسی طرح کھڑے رہے. جنات ادھر ادھر سے دیکھ کر آپ کو زندہ سمجھ کر اپنے کاموں میں آپ کی ہیبت کی وجہ سے مشغول رہے، لیکن جو کیڑا آپ کی لکڑی کو کھا رہا تھا جب وہ آدھی کھا چکا تو اب لکڑی بوجھ نہ سہار کر سکی اور آپ گر پڑے. جنات کو آپ کی موت کا یقین ہو گیا اور وہ بھاگ کھڑے ہوئے. اور بھی بہت سے سلسلے سے یہ مروی ہے، واللہ اعلم. لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. بے شک قوم سبا کے لیے اپنی بستیوں میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں تھیں. ان کے دائیں بائیں دو باغ تھے. اپنے رب کی دی ہوئی روزی کھاؤ اور اللہ کا شکر ادا کرو، عمدہ شہر اور بخشنے والے رب. لیکن انہوں نے روگردانی کی تو ہم نے ان پر زور کی رو کا پانی کا نالا بھیج دیا، اور ہم نے ان کے ہرے بھرے باغوں کے بدلے دو ایسے باغ دیے جو بد مزہ میووں والے اور بکثرت جھاؤ اور کچھ بیری کے درختوں والے تھے. ہم نے ان کی ناشکری کا یہ بدلہ انہیں دیا. ہم ایسی سخت سزا بڑے بڑے ناشکروں ہی کو دیتے ہیں. سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. قوم سبا کا تذکرہ. قوم سبا ملک یمن میں رہتی تھی. تبع بھی ان میں سے ہی تھے. بلقیس بھی انہی میں سے تھی. یہ بڑی نعمتوں اور راحتوں میں تھے، چین آرام سے زندگی گزار رہے تھے. اللہ تعالیٰ کے رسول ان کے پاس آئے، انہوں نے شکر کرنے کی تلقین کی، رب کی وحدانیت کی طرف بلایا، اللہ کی عبادتیں سمجھائیں. تو کچھ زمانے تک یوں ہی رہے، لیکن پھر جب کہ انہوں نے سرتابی اور روگردانی کی، احکام الہی بے پرواہی سے ٹال دیے، تو ان پر زور کا سیلاب آیا اور تمام ملک اور باغات اور کھیتیاں وغیرہ تاخ و تاراج ہو گئیں، جس کی تفصیل یہ ہے. سنن ابی داؤد نے ہے کہ فروہ ابن مسعیق الغطیفی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور حدیث بیان کی. قوم میں سے ایک شخص نے کہا، اے اللہ کے رسول، آپ ہمیں بتائیں کہ سبا علاقے کا نام ہے یا عورت کا؟ رسول اللہ نے فرمایا، یہ علاقے کا نام ہے، نہ کسی عورت کا، بلکہ عرب کا ایک آدمی تھا جس کے 10 بیٹے تھے، جن میں سے 6 یمن چلے گئے تھے اور 4 نے ملک شام میں سکونت اختیار کر لی تھی. ایک اور متول روایت میں اس آیت کے شان نزول کے متعلق اسی کے ساتھ ہے کہ فرمان رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ سے کہا تھا کہ اللہ کے رسول، جاہلیت کے زمانے میں قوم سبا کی عزت تھی، مجھے اب ان کے ارتداد یعنی دین سے پھر جانے کا خوف ہے، تو اگر آپ اجازت دیں تو میں ان سے جہاد کروں. رسول اللہ نے فرمایا، ان کے بارے میں حکم نہیں دیا گیا. پس یہ آیت اتری، لیکن اس میں خرابت ہے. اس سے تو یہ پایا جاتا ہے کہ آیت مدنی ہے، حالانکہ سورت مکیہ ہے. محمد بن اسحاق سبا کا نسب نامہ اس طرح بیان کرتے ہیں، عبد الشمس ابن یسجب ابن عرب ابن عفان. اسے سبا اس لیے کہتے ہیں کہ اسی نے سب سے پہلے عرب میں دشمن کی قید کرنے کا رواج نکالا، اور اسی نے سب سے پہلے مال غنیمت کو فوجیوں میں تقسیم کرنے کا رواج ڈالا. اس وجہ سے اسے رائش بھی کہتے ہیں. مال کو ریش اور ریاش بھی عربی میں کہتے ہیں. یہ بھی مذکور ہے کہ اس بادشاہ نے رسول اللہ کے تشریف لانے سے پہلے ہی آپ کی پیش گوئی کی تھی کہ ملک کا مالک ہمارے بعد ایک نبی ہوگا جو حرم کی عزت کرے گا، اس کے بعد اس کے خلیفے ہوں گے جن کے سامنے دنیا کے بادشاہ سرنگوں ہو جائیں گے،
پھر ہم میں بھی بادشاہت آئے گی اور بنو قحطان کے نیک بادشاہ بھی ہوں گے۔ اس نبی کا نام احمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوگا۔ کاش میں بھی ان کی نبوت کے زمانے کو پا لیتا تو ہر طرح کی خدمت کو غنیمت سمجھتا۔ لوگوں، جب بھی وہ اللہ تعالیٰ کے رسول ظاہر ہوں تو تم پر فرض ہے کہ ان کا ساتھ دو اور ان کے مددگار بن جاؤ، اور جو بھی آپ سے ملے اس پر میری جانب سے فرض ہے کہ وہ رسول اللہ کی خدمت میں میرا سلام پہنچا دے۔ اقلیل ہمدانی قحطان کے بارے میں تین قول ہیں۔ ایک یہ کہ وہ ارم ابن سام ابن نوح کی نسل میں سے ہیں، دوسرا یہ کہ وہ عابر یعنی ہود علیہ السلام کی نسل سے ہیں، تیسرا یہ کہ اسماعیل ابن ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے ہیں۔ ان سب کو تفصیل کے ساتھ حافظ ابن عبد البر نے اپنی کتاب الانباہ میں ذکر کیا ہے۔ بعض روایتوں میں جو آیا ہے کہ سبا عرب میں سے تھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں میں سے جن کی نسل سے عرب ہوئے، ان کا نسل ابراہیمی میں سے ہونا مشہور نہیں، واللہ اعلم۔ صحیح بخاری میں ہے، قبیلہ اسلم جب تیروں سے نشانہ بازی کر رہے تھے اور رسول اللہ ان کے پاس سے نکلے تو آپ نے فرمایا، اے اولاد اسماعیل، تیر اندازی کیے جاؤ، تمہارے والد بھی پورے تیر انداز تھے۔ اس سے تو معلوم ہوتا ہے کہ سبا کا سلسلہ نسبت خلیل الرحمن ابراہیم علیہ السلام تک پہنچتا ہے۔ اسلم انصار کا ایک قبیلہ تھا اور انصار سارے کے سارے غسان میں سے ہیں، اور یہ سب یمنی سے سبا کی اولاد ہیں۔ یہ لوگ مدینے میں اس وقت آئے تھے جب سیلاب سے ان کا وطن تباہ ہو گیا۔ ایک جماعت یہاں آ کر بستی تھی، دوسری ملک شام چلی گئی۔ انہیں غطانی اس لیے کہتے ہیں کہ اسی نام کی پانی والی ایک جگہ پر یہ ٹھہرے تھے۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ مشلل کے قریب ہے۔ حتی بن ثابت رضی اللہ عنہ کے شعر سے بھی اس کا ثبوت ہوتا ہے کہ ایک پانی والی جگہ یا اس کنویں کا نام غسان تھا۔ یہ جو رسول اللہ نے فرمایا کہ اس کی 10 اولادیں تھیں، اس سے مراد سلوی اولادیں نہیں، کیونکہ بعض بعض دو دو تین تین نسلوں بعد کے بھی ہیں، جیسے کہ کتب انصاب میں موجود ہیں۔ یہ جو ملک شام اور ملک یمن میں جا کر آباد ہوئے، یہ بھی سیلاب کے آنے کے بعد کا ذکر ہے۔ بعض وہیں رہے، بعض ادھر ادھر چلے گئے۔ دیوار کا قصہ یہ ہے کہ ان کے دونوں جانب پہاڑ تھے جہاں سے نہریں اور چشمے بہ بہ کر ان کے شہروں میں آتے تھے، اسی طرح نالے بھی اور دریا بھی ادھر ادھر سے آتے تھے۔ ان کے قدیمی بادشاہوں میں سے کسی نے ان دونوں پہاڑوں کے درمیان ایک مضبوط پشتہ بنوا دیا تھا، جس دیوار کی وجہ سے پانی ادھر ادھر ہو گیا تھا۔ خوبصورت دریا جاری رہا کرتا تھا جس کے دونوں جانب باغات اور کھیتیاں لگا دی تھی۔ پانی کی کثرت اور زمین کی عمدگی کی وجہ سے یہ خطہ بہت ہی زرخیز اور ہرا بھرا رہا کرتا تھا۔ یہاں تک کہ قتادہ رحمہ اللہ کا بیان ہے کہ کوئی عورت اپنے سر پر جھلی رکھ کر چلتی تھی، کچھ دور جانے تک وہ جھلی پھلوں سے بالکل بھر جاتی تھی۔ درختوں سے جو پھل خود بخود جھڑتے تھے وہ اس قدر کثرت سے ہوتے تھے کہ ہاتھ سے توڑنے کی حاجت نہیں پڑتی تھی۔ یہ روایت تفسیر بجری قبر کی ہے۔ یہ دیوار معارف میں تھی جو صنعاء سے 3 منزل پر تھی اور سد معارف کے نام سے مشہور تھی۔ آب و ہوا کی عمدگی، صحت مزاج اور اعتدال عنایت الہی سے اس طرح تھا کہ ان کے ہاں مکھی، مچھر اور زہریلے جانور بھی نہ ہوتے تھے۔ یہ اس لیے تھا کہ وہ لوگ اللہ تعالیٰ کی توحید کو مانیں اور بدل و جان اللہ کی خلوص کے ساتھ عبادت کریں۔ یہ تھی وہ نشانی قدرت جس کا ذکر اس آیت میں ہے کہ دونوں پہاڑوں کے درمیان آباد بستی اور بستی کے دونوں طرف ہرے بھرے پھلدار باغات اور سرسبز کھیتیاں۔ ان سے اللہ تعالیٰ نے فرما دیا تھا کہ اپنے رب کی دی ہوئی روزیاں کھاؤ پیو اور اللہ کے شکر میں لگے رہو، لیکن انہوں نے اللہ تعالیٰ کی توحید کو اور اللہ کی نعمتوں کے شکر کو بھلا دیا اور سورج کی پرستش کرنے لگے، جیسے کہ ہدہد نے سلیمان علیہ السلام کو خبر دی تھی۔ سورہ نمل کی آیت نمبر 22 میں، جئتک من سبعین بنبع یقین الآیۃ، یعنی اے اللہ کے نبی سلیمان، میں آپ کے پاس ملک سبا کی ایک پختہ خبر لایا ہوں۔ ایک عورت ان کی بادشاہت کر رہی ہے جس کے پاس تمام چیزیں موجود، عظیم الشان تخت سلطنت پر وہ متمکن ہے، رانی اور اس کی رعایا سب سورج پرست ہیں، شیطان نے ان کی راہ مار رکھی ہے، بے راہ ہو رہے ہیں۔ مرضی ہے کہ 12-13 پیغمبر ان کے پاس آئے تھے، بالآخر شامت عامہ رنگ لائی۔ جو دیوار انہوں نے بنا رکھی تھی اسے چوہوں نے اندر سے کھوکھلی کر دی اور بارش کے زمانے میں وہ ٹوٹ گئی، پانی کی ریل پیل ہو گئی، ان دریاؤں کے چشموں کے، بارش کے نالوں کے سب پانی آ گئے، ان کی بستیاں، ان کے محلات، ان کے باغات اور ان کی کھیتیاں سب تباہ و برباد ہو گئیں۔
ہاتھ ملتے رہ گئے، کوئی تدبیر کارگر نہ ہوئی۔ پھر تو وہ تباہی آئی کہ اس زمین پر کوئی پھلدار درخت جمتا ہی نہ تھا۔ پیلو کے، جھاؤ کے، کیکر کے، ببول کے اور ایسے ہی بے میوہ بد مزہ بیکار درخت اگتے تھے۔ ہاں البتہ کچھ بیریوں کے درخت اگ آئے تھے جو نسبتاً اور درختوں سے کار آمد تھے، لیکن وہ بھی بہت زیادہ خاددار اور بہت کم پھلدار تھے۔ یہ تھا ان کے کفر و شرک، سرکشی اور تکبر کا بدلہ کہ نعمتیں کھو بیٹھے اور زحمتوں میں مبتلا ہو گئے۔ کافروں کو یہی اور اس جیسی ہی سب سزائیں دی جاتی ہیں۔ ابن خیرہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، گناہوں کا بدلہ یہی ہوتا ہے کہ عبادتوں میں سستی آ جائے، روزگار میں تنگی واقع ہو، لذتوں میں سختی آ جائے، یعنی جہاں کسی راحت کا منہ دیکھا کہ کوئی زحمت آ پڑی، مزہ مٹی ہو گیا۔ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ الْقُرَى الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا قُرًى ظَاهِرَةً وَقَدَّرْنَا فِيهَا السَّيْرَ سِيرُوا فِيهَا لَيَالِيَ وَأَيَّامًا آمِنِينَ فَقَالُوا رَبَّنَا بَاعِدْ بَيْنَ أَسْفَارِنَا وَظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ فَجَعَلْنَاهُمْ أَحَادِيثَ وَمَزَّقْنَاهُمْ كُلَّ مُمَزَّقٍ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ۔ اور ہم نے ان کے اور ان بستیوں کے درمیان جن میں ہم نے برکت دے رکھی تھی چند بستیاں اور رکھی تھیں جو برسر راہ ظاہر تھیں، اور ان میں چلنے کی منزلیں ہم نے مقرر کر دی تھیں۔ ان میں راتوں اور دنوں کو بامن و امان چلتے پھرتے رہو، لیکن انہوں نے پھر درخواست کی کہ اے ہمارے پروردگار، ہمارے سفر دور دراز کے کر دیجئے، چونکہ خود انہوں نے اپنے ہاتھوں اپنا برا کیا، اس لیے ہم نے انہیں گزشتہ فسانوں کی صورت میں کر دیا اور ان کے ٹکڑے ٹکڑے اڑا دیے۔ ہر ایک صبر و شکر کرنے والے کے لیے اس ماجرے میں بہت سی عبرتیں ہیں۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ قوم سبا پر انعامات الہی، ان پر جو اور نعمتیں تھیں ان کا ذکر ہو رہا ہے کہ قریب قریب آبادیاں تھیں، کسی مسافر کو اپنے سفر میں توشہ یا پانی ساتھ لے جانے کی ضرورت نہ تھی، ہر ہر منزل پر پختہ مزید اور تازے میوے، خوشگوار میٹھا پانی موجود، ہر رات کو کسی بستی میں گزارنے اور راحت و آرام امن و امان سے جائیں آئیں۔ کہتے ہیں کہ بستیاں صنعاء کے قرب و جوار میں تھیں۔ باعد کی دوسری قراءت باعد ہے، اس راحت و آرام سے پھول گئے، اور جس طرح بنو اسرائیل نے منا اور سلوا کے بدلے لہسن پیاز وغیرہ ترک کیا تھا، انہوں نے بھی دور دراز کے سفر طے کرنے کی چاہت کی تاکہ درمیان میں جنگل بھی آئیں، غیر آباد جگہیں بھی آئیں، تو کھانے پینے کا لطف بھی آئے۔ قوم موسیٰ کی اس طلب نے بنی اسرائیل پر تو ذلت و مسکنت ڈالی، اسی طرح انہیں بھی فراخی روزی کے بعد ہلاکت ملی، بھوک اور خوف میں پڑے، اطمینان اور امن غارت ہوا، انہوں نے کفر کر کے خود اپنا ہی بگاڑا۔ اب ان کی کہانیاں رہ گئیں، لوگوں میں ان کے افسانے رہ گئے، تتر بتر ہو گئے، یہاں تک کہ جو قوم 3-13 ہو جائے تو عرب میں انہیں سبائیوں کی مثل سناتے ہیں۔ اکرمہ رحمہ اللہ ان کا قصہ بیان فرماتے ہوئے کہتے ہیں کہ ان میں ایک کاہنہ اور ایک کاہن تھا جن کے پاس جنات ادھر ادھر کی خبریں لایا کرتے تھے۔ اس کاہن کو کہیں پتا چل گیا کہ اس بستی کی ویرانی کا زمانہ قریب آ گیا ہے اور یہاں کے لوگ ہلاک ہونے والے ہیں۔ تھا یہ بڑا مالدار، خصوصاً جائیداد بہت ساری تھی، اس نے سوچا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے اور ان حویلیوں، مکانات اور باغات کی نسبت کیا انتظام کرنا چاہیے۔ آخر ایک بات اس کی سمجھ میں آ گئی، اس کے سسرال کے لوگ بہت سارے تھے اور وہ قبیلہ بھی علاوہ جزی ہونے کے مالدار تھا۔ اس نے اپنے لڑکے کو بلایا اور اس سے کہا، سنو، کل لوگ میرے پاس جمع ہو جائیں گے، میں تجھے کسی کام کو کہوں گا تو انکار کر دینا، میں تجھے برا بھلا کہوں گا تو مجھے بھی میری گالیوں کا جواب دینا، میں اٹھ کر تجھے تھپڑ ماروں گا تو بھی اس کے جواب میں مجھے تھپڑ مارنا۔ اس نے کہا، ابا، مجھ سے یہ کیسے ہو سکے گا؟ کاہن نے کہا، تم نہیں سمجھتے، ایک ایسا ہی اہم معاملہ درپیش ہے اور تمہیں میرا حکم مان لینا چاہیے۔ اس نے اقرار کیا۔ دوسرے دن جبکہ اس کے پاس اس کے ملنے جلنے والے سب جمع ہو گئے، اس نے اپنے اس لڑکے سے کسی کام کو کہا، اس نے ساتھ انکار کر دیا، اس نے اسے گالیاں دی تو اس نے بھی سامنے گالیاں دی، یہ غصے میں اٹھا اور اسے مارا، لڑکے نے بھی پلٹ کر اسے پیٹا اور یہ غضبناک ہوا اور کہنے لگا، چھری لاؤ، میں تو اسے ذبح کروں گا۔ تمام لوگ گھبرا گئے، ہر چند سمجھایا لیکن یہ یہی کہتا رہا کہ میں تو اسے ذبح کروں گا۔ لوگ دوڑے بھاگے گئے اور لڑکے کے ننیال والوں کو خبر کی کہ سب آ گئے۔ اول تو منت سماجت کی منوانا چاہا لیکن یہ کب مانتا تھا،
انہوں نے کہا آپ اسے کوئی اور سزا دیجئے، اس کے بدلے ہمیں جو جی چاہے سزا دیجئے۔ اس نے کہا میں تو اسے لٹا کر باقاعدہ ذبح کروں گا۔ انہوں نے کہا آپ ایسا نہیں کر سکتے، اس سے پہلے ہم آپ کو مار ڈالیں گے۔ اس نے کہا اچھا، جب یہاں تک بات پہنچ گئی ہے تو میں ایک ایسے شہر میں نہیں رہنا چاہتا جہاں میرے اور میری اولاد کے درمیان اور لوگ پڑے، مجھ سے میرے مکانات، جائیداد اور زمینیں خرید لو، میں یہاں سے کہیں اور چلا جاتا ہوں۔ چنانچہ اس نے سب کچھ بیچ ڈالا اور قیمت نقد وصول کر لی۔ جب اس طرف سے اطمینان ہو گیا تو اس نے اپنی قوم کو خبر دی کہ سنو، عذاب الہی آ رہا ہے، زوال کا وقت قریب پہنچ چکا ہے، اب تم میں سے جو محنت کر کے لمبا سفر کر کے نئے گھروں کا آرزو مند ہو تو وہ عمان چلا جائے، اور جو کھانے پینے کا شوقین ہو وہ بصرے چلا جائے، اور جو مزیدار کھجورے باغات میں بیٹھ کر آزادی سے کھانا چاہتا ہو وہ مدینے چلا جائے۔ قوم کو اس کی باتوں کا یقین تھا، جسے جو جگہ اور جو چیز پسند آئی اور اسی طرف منہ اٹھائے بھاگا، بعض عمان کی طرف، بعض بصرے کی طرف، بعض مدینے کی طرف۔ اس طرف تین قبیلے چلے تھے، اوس، خزرج اور بنو عثمان۔ جب یہ لوگ بطن مر میں پہنچے تو بنو عثمان نے کہا ہمیں تو یہ جگہ بہت پسند ہے، اب ہم آگے نہیں جائیں گے، چنانچہ یہ یہیں بس گئے، اور اسی وجہ سے انہیں خزاعہ کہا گیا کیونکہ وہ اپنے ساتھیوں سے پیچھے رہ گئے۔ اوس و خزرج برابر مدینہ پہنچی اور یہاں آ کر قیام کیا۔ جس کاہن کا اس میں ذکر ہے اس کا نام عمرو بن عامر ہے، کہ یمن کا سردار تھا اور سبا کے بڑے لوگوں میں سے تھا اور ان کا کاہن تھا۔ سیرت ابن اسحاق میں ہے کہ سب سے پہلے یہی یمن سے نکلا تھا، اس لیے کہ سد مارف کو کھوکھلا کرتے ہوئے اس نے چوہوں کو دیکھ لیا تھا اور سمجھ گیا تھا کہ اب یمن کی خیر نہیں، یہ دیوار گری اور سیلاب سب تہ و بالا کر دے گا۔ تو اس نے اپنے سب سے چھوٹے لڑکے کو وہ مکر سکھایا جس کا ذکر ابھی اکریمہ رحمہ اللہ کی روایت میں گزرا۔ اس وقت اس نے غصے میں کہا کہ میں ایسے شہر میں رہنا پسند نہیں کرتا، میں اپنی جائیدادیں اور زمینیں اسی وقت بیچتا ہوں۔ لوگوں نے کہا عمر کے اس غصے کو غنیمت جانو، چنانچہ سستا مہنگا سب کچھ بیچ ڈالا اور فارغ ہو کر چل پڑا۔ قبیلہ اسد بھی اس کے ساتھ ہو لیا۔ راستے میں عقہ ان سے لڑے، برابر برابر کی لڑائی رہی، جس کا ذکر عباس ابن مرداد اسلمی کے شعروں میں بھی ہے۔ پھر یہ یہاں سے چل کر مختلف شہروں میں پہنچ گئے۔ آل جفنا ابن عمر ابن عامر شام میں گئے، اوس و خزرج مدینہ منورہ میں، خزاعہ مر میں، ازد سرات مراد میں، ازد عمان میں۔ یہاں سیل آئی یعنی سیلاب آیا، اس نے معارف کے بند کو توڑ دیا۔ سدی نے اس قصے میں بیان کیا ہے کہ اس نے اپنے مقابلے کے لیے اپنے بیٹے کو نہیں بلکہ بھتیجے کو کہا تھا۔ بعض اہل علم کا بیان ہے کہ اس کی عورت سے جس کا نام فلیفہ تھا اپنی کہانت سے یہ بات معلوم کر کے سب کو بتلائی تھی۔ اور روایت سے ہے کہ عمان میں غسانی اور ازد بھی ہلاک کر دیے گئے، باوجود میٹھے اور ٹھنڈے پانی کی ریل پین، پھلوں اور کھیتوں کے بے شمار روزی کے سیل عرم سے یہ حالت ہو گئی کہ ایک ایک لقمے کو اور ایک ایک بوند پانی کو ترس گئے۔ یہ پکڑ اور عذاب، یہ تنگی اور سزا جو انہیں پہنچی، اس سے ہر صابر و شاکر عبرت حاصل کر سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کس طرح انسان کو گھیر لیتی ہیں، عافیت کو ہٹا کر آفت کو لے آتی ہیں۔ مصیبتوں پر صبر، نعمتوں پر شکر کرنے والے اس میں دلائل قدرت پائیں گے۔ چنانچہ مسند احمد میں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے مومن کے لیے تعجبناک فیصلہ کیا ہے، اگر اسے راحت ملے اور یہ شکر کرے تو اجر پائے، اور اگر اسے مصیبت پہنچے اور صبر کرے تو اجر پائے۔ غرض مومن کو ہر حالت پر اجر و ثواب ملتا ہے، اس کا ہر کام نیک ہے، یہاں تک کہ محبت کے ساتھ جو لقمہ اٹھا کر یہ اپنی بیوی کے منہ میں دے، اس پر بھی اسے ثواب ملتا ہے۔ بخاری اور مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تعجب ہے کہ مومن کے لیے اللہ تعالیٰ کی ہر قضا یعنی فیصلہ بھلائی کے لیے ہی ہوتا ہے، اگر اسے راحت اور خوشی پہنچتی ہے تو شکر کے بھلائی حاصل کرتا ہے، اور اگر برائی اور غم پہنچتا ہے تو یہ صبر کرتا ہے اور بدلہ حاصل کرتا ہے۔ یہ نعمت تو صرف مومن کو ہی حاصل ہے کہ جس کی ہر حالت بہتری اور بھلائی والی ہے۔ مطرف ابن عبداللہ ابن شخیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں صبر و شکر کرنے والا بندہ کتنا اچھا ہے کہ جب اسے نعمت ملے تو شکر کرے اور جب زحمت پہنچے تو صبر کرے۔ وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ. اور شیطان نے ان کے بارے میں جو سوچ رکھا تھا اسے سچا کر دکھایا, یہ لوگ سب کے سب اس کے تابع دار بن گئے سوائے مؤمنوں کی جماعت کے. شیطان کا ان پر کوئی زور اور دباؤ نہ تھا مگر تاکہ ہم ان لوگوں کو جو آخرت پر ایمان رکھتے ہیں ان لوگوں میں ممتاز طور پر ظاہر کر دیں جو اب سے شک رہے ہیں. اور آپ کے رب اے نبی ہر ہر چیز پر نگہبان ہے. سامعین ولایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. شیطان کا بہکاوا. سبا کے قصے کے بیان کے بعد شیطان کے اور مریدوں کا عام طور پر ذکر فرماتے ہیں کہ وہ ہدایت کے بدلے ضلالت, بھلائی کے بدلے برائی لے لیتے ہیں. ابلیس نے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے محروم ہو کر جو کہا تھا کہ میں آدم علیہ السلام کی اور اولاد کو ہر طرح برباد کرنے کی کوشش کروں گا اور بجز تھوڑی سی جماعت کے باقی کے سب لوگوں کو آپ کی اے اللہ سیدھی سے بھٹکا دوں گا, اس نے یہ کر دکھایا اور اولاد آدم کو اپنے پنجے میں پھانس لیا. جب آدم علیہ السلام و حوا علیہ السلام اپنی خطا کی وجہ سے جنت سے اتار دیے گئے اور ابلیس لعین بھی ان کے ساتھ اترا, اس وقت وہ بہت خوش تھا اور جی گئے اٹھلا رہا تھا کہ انہیں میں نے بہکا لیا تو ان کی اولاد کو تباہ کر دینا تو میرے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے. اس خبیث کا قول تھا کہ میں ابن آدم کو سبز باغ دکھاتا رہوں گا, غفلت میں رکھوں گا, طرح طرح سے دھوکے دوں گا اور اپنے جال میں پھنسائے رکھوں گا. جس کے جواب میں اللہ جل جلالہ نے فرمایا تھا مجھے بھی اپنی عزت کی قسم موت کے غرغرے سے پہلے جب کبھی وہ یعنی اولاد آدم توبہ کرے گا تو فوراً میں اسے قبول کر لوں گا, وہ مجھے جب پکارے گا میں اس کی طرف متوجہ ہو جاؤں گا, مجھ سے جب کبھی وہ توبہ کرے گا میں فوراً قبول کر لوں گا, وہ مجھے جب پکارے گا میں اس کی طرف متوجہ ہو جاؤں گا, مجھ سے جب کبھی جو کچھ مانگے گا میں اسے دوں گا, مجھ سے جب وہ بخشش طلب کرے گا میں اسے بخش دوں گا. اس کا کوئی غلبہ حجت زبردستی مار پیٹ انسان پر نہ تھی, صرف دھوکہ فریب اور مکر بازی تھی جس میں یہ سب پھنس گئے. اس میں حکمت الہی یہ تھی کہ مؤمن و کافر ظاہر ہو جائیں, حجت الہی ختم ہو جائے, آخرت کو ماننے والے شیطان کی نہیں مانیں گے, اس کے منکر ارمان کی اتباع نہیں کریں گے. اللہ تعالیٰ ہر چیز پر نگہبان ہے, مؤمنوں کی جماعت اللہ کی حفاظت کا سہارا لیتی ہے, اس لیے ابلیس ان کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا, اور کافروں کی جماعت خود اللہ تعالیٰ کو چھوڑ دیتی ہے اس لیے ان پر سے اللہ تعالیٰ کی نگہبانی ہٹ جاتی ہے اور وہ شیطان کی ہر فریب کا شکار بن جاتے ہیں. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. اے نبی کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا جن جن کا تمہیں گمان ہے سب کو پکار لو, نہ تو ان میں سے کسی کو آسمانوں اور زمینوں میں سے ایک ذرے کا اختیار ہے, نہ ان کا ان میں کوئی حصہ ہے, نہ ان میں سے کوئی اللہ تعالیٰ کا مددگار ہے. درخواست شفاعت بھی اللہ کے پاس کچھ نفع نہیں دیتی بجز ان کے جن کے لیے اجازت ہو جائے, یہاں تک کہ جب ان کے دلوں سے گھبراہٹ دور کر دی جائے گی تو پوچھتے ہیں تمہاری پروردگار نے کیا فرمایا, بات دیتے ہیں کہ حق فرمایا اور وہ بلند و بالا اور بہت بڑے ہیں. سامعین ولایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. سب اختیارات اللہ تعالیٰ ہی کے پاس ہیں. بیان ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ اکیلے ہیں, ایک ہیں, تنہا ہیں, فرد ہیں, بے نیاز ہیں, اللہ کے سوا کوئی معبود برہ نہیں ہے, وہ بے نظیر بے شریک اور بے مثل ہے, اللہ کا کوئی شریک نہیں, ساتھی نہیں, مشیر نہیں, وزیر نہیں, مددگار وہ پشتی بان نہیں. پھر ضد کرنے والا اور خلاف کہنے والا تو کہا, جن جن کو پکارا کرتے ہو پکار کر دیکھ لو, معلوم ہو جائے گا کہ ایک ذرے کے بھی مختار نہیں, محض بے بس اور بالکل مختار عاجز ہیں, نہ زمینوں میں ان کی کچھ چلے نہ آسمانوں میں. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ فاتر کی آیت نمبر 13 میں فرمایا والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر, کہ اے کافروں اور مشرکوں جن جن کو تم اللہ کے علاوہ پکار رہے ہو وہ تو ایک کھجور کے چھلکے کے بھی مالک نہیں, اور یہی نہیں کہ انہیں خود اختیاری حکومت نہ ہو, نہ صحیح شرکت کے طور پر بھی نہیں, نہ اللہ تعالیٰ ان سے اپنے کسی کام میں مدد دیتے ہیں, بلکہ یہ سب کے سب
فقیر اور محتاج ہیں اللہ کے در کے، اللہ کے در کے غلام اور اللہ کے بندے ہیں۔ اللہ کی عظمتوں کی بڑیائی، عزت بڑائی ایسی ہے کہ بغیر اللہ کی اجازت کے کسی کی جرأت نہیں کہ اللہ کے سامنے کسی کی سفارش کے لیے بھی لفظ ہلا سکے، جیسے اللہ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 255 میں فرمایا، من الذی یشفع عنده الا باذنہ، کہ کون ہے جو اللہ کے سامنے کسی کی سفارش بغیر اللہ کی رضا مندی کے اور اجازت کے کر سکے۔ سورہ نجم کی آیت نمبر 26 میں ہے، وکم من ملک فی السماوات الآیہ، یعنی آسمانوں کے کل فرشتے بھی اللہ کے سامنے کسی کی سفارش کے لیے لب ہلا نہیں سکتے مگر جس کے لیے اللہ تعالیٰ اپنی رضامندی سے اجازت دے دیں۔ اور سورہ انبیاء کی آیت نمبر 28 میں اللہ نے فرمایا، ولا یشفعون الا لمن ارتضى الآیہ، وہ لوگ صرف ان کی شفاعت کر سکتے ہیں جن کے لیے اللہ تعالیٰ کی رضامندی ہو، وہ تو خود ہی اللہ کے خوف سے تھرا رہے ہیں۔ تمام اولاد آدم کے سردار، سب سے بڑے شفیع اور سفارشی محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب قیامت کے دن مقام محمود میں شفاعت کے لیے تشریف لے جائیں گے کہ اللہ تعالیٰ آئے اور ملوک کے فیصلے کرے، اس وقت کی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدے میں گر پڑوں گا، اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں کہ کب تک سجدے میں پڑا رہوں گا، اس سجدے میں اس قدر اپنے رب کی تعریفیں بیان کروں گا کہ اس وقت تو وہ الفاظ بھی مجھے معلوم نہیں۔ پھر مجھ سے کہا جائے گا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنا سر اٹھائیے، آپ بات کیجیے، آپ کی بات سنی جائے گی، آپ مانگیے آپ کو دیا جائے گا، آپ شفاعت کیجیے قبول کی جائے گی۔ یہ روایت صحیح بخاری نیز صحیح مسلم کی ہے۔ رب کی عظمت کا ایک اور مقام بیان ہو رہا ہے کہ جب وہ اپنی وحی میں کلام کرتے ہیں اور آسمانوں کے مقرب فرشتے اللہ تعالیٰ کے کلام کی آواز کو سنتے ہیں تو ہیبت سے کانپ اٹھتے ہیں اور غشی والے کی طرح ہو جاتے ہیں، جب ان کے دلوں سے گھبراہٹ ہٹ جاتی ہے۔ فزعا کی دوسری قراءت فزعا بھی آئی ہے، مطلب دونوں کا ایک ہے۔ تو اب آپس میں ایک دوسرے سے فرشتے دریافت کرتے ہیں کہ اس وقت رب کا کیا حکم نازل ہوا، پس اہل عرش اپنے پاس والوں کو، وہ اپنے پاس والوں کو یوں ہی درجہ بدرجہ حکم الہی پہنچا دیتے ہیں، بلا کم و کاس ٹھیک ٹھیک اسی طرح پہنچا دیتے ہیں۔ ایک مطلب اس آیت کا یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ جب سکرات کا وقت آتا ہے اس وقت مشرک یہ کہتے ہیں، اور اسی طرح قیامت کے دن بھی جب اپنی غفلت سے چونکیں گے اور ہوش و حواس قائم ہو جائیں گے اس وقت یہ کہیں گے کہ تمہارے رب نے کیا فرمایا، جواب ملے گا حق فرمایا، حق فرمایا، اور جس چیز سے دنیا میں بے فکر تھے آج ان کے سامنے پیش کر دی جائے گی۔ تو دلوں سے گھبراہٹ دور کیے جانے کے یہ معنی ہوئے کہ جب آنکھوں پر سے پردہ اٹھا دیا جائے گا اس وقت سب شک و تکذیب الگ ہو جائیں گے، شیطانی وساوس دور ہو جائیں گے، اس وقت رب کی مدتوں کی حقانیت تسلیم کریں گے اور اللہ کی بلندی اور بڑائی کے قائل ہوں گے۔ پس نہ تو موت کے وقت کا اقرار نفع دے نہ قیامت کے دن میدان کا اقرار فائدہ پہنچائے۔ لیکن امام ابن جریر رحمہ اللہ کے نزدیک پہلی تفسیر ہی راجع ہے، یعنی مراد اس کے فرشتے ہیں، اور یہی ٹھیک بھی ہے، اور اسی کی تائید احادیث اور آثار سے بھی ہوتی ہے۔ چنانچہ صحیح بخاری شریف میں اس آیت کی تفسیر کے موقع پر ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی امر کا فیصلہ آسمان میں کرتے ہیں تو عاجزی کے ساتھ اپنے پر جھکا لیتے ہیں یہ فرشتے، اور رب کا کلام یعنی بات ایسا واقع ہوتا ہے جیسے اس زنجیر کی آواز جو پتھر پر بجائی جاتی ہو۔ جب ہیبت کم ہو جاتی ہے تو پوچھتے ہیں کہ تمہارے رب نے اس وقت کیا فرمایا، جواب ملتا ہے کہ جو فرمایا حق ہے اور وہ بلندی والے ہیں اور بڑے ہیں۔ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ جو جنات فرشتوں کی باتیں سننے کی غرض سے آسمان کی طرف گئے ہوئے ہیں اور جو تہ بتہ ایک دوسرے کے اوپر ہیں وہ کوئی کلمہ سن لیتے ہیں، اوپر والا نیچے والے کو، وہ اپنے سے نیچے والے کو سنا دیتا ہے اور وہ بالآخر کاہنوں کے کانوں میں پہنچا دیتے ہیں۔ ان جنات و شیاطین کے پیچھے فوراً ان کے جلانے کو آگ کا شعلہ لپکتا ہے، لیکن کبھی کبھی وہ آئے اس سے پہلے ہی ایک دوسرے کو پہنچا دیتے ہیں اور کبھی پہنچانے سے پہلے ہی جلا دیا جاتا ہے۔ کاہن اس ایک کلمے کے ساتھ 100 جھوٹ ملا کر لوگوں میں پھیلاتا ہے، وہ ایک بار سچی نکلتی ہے، لوگ اس کے مرید بن جاتے ہیں کہ دیکھو یہ بات اس کے کہنے کے مطابق ہی ہوئی۔ یہ روایت صحیح بخاری، سنن داؤد، نیز سنن ترمذی، سنن ابن ماجہ اور صحیح ابن حبان کی ہے۔ مسند احمد، صحیح ابن حبان، سنن ترمذی اور صحیح مسلم میں ہے۔ صحیح مسلم، نیز مسند احمد وغیرہ میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ صحابہ رضی اللہ عنہم کے پاس بیٹھے ہوئے جو ایک ستارہ جھڑا اور زبردست روشنی ہو گئی۔ رسول اللہ نے دریافت فرمایا کہ جاہلیت میں
تمہارا خیال ان ستاروں کے جھڑنے کی نسبت کیا تھا؟ صحابہ نے کہا، ہم اس موقع پر سمجھتے تھے کہ یا تو کوئی بہت بڑا آدمی پیدا ہوا یا مرا۔ زہری رحمہ اللہ سے سوال ہوا کہ کیا جاہلیت کے زمانے میں بھی ستارے جھڑتے تھے؟ کہا ہاں، لیکن کم۔ رسول اللہ کی بعثت کے زمانے سے ان میں بہت زیادتی ہو گئی۔ رسول اللہ نے فرمایا، سنو، انہیں کسی کی موت و حیات سے کوئی واسطہ نہیں۔ بات یہ ہے کہ جب ہمارے رب تبارک و تعالی کسی امر کا آسمانوں میں فیصلہ کرتے ہیں تو حاملان عرش یعنی عرش کو اٹھانے والے فرشتے اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، پھر ساتویں آسمان والے، پھر چھٹے آسمان والے، یہاں تک کہ یہ تسبیح آسمانی دنیا تک پہنچتی ہے۔ پھر عرش کے آس پاس کے فرشتے عرش کے اٹھانے والے فرشتوں سے پوچھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، وہ انہیں بتلاتے ہیں۔ پھر ہر نیچے والا اوپر والے سے دریافت کرتا ہے اور وہ اسے بتلاتا ہے، یہاں تک کہ آسمان اول والوں کو خبر پہنچتی ہے۔ کبھی اچک لے جانے والے جنات اسے سن لیتے ہیں تو ان پر یہ ستارے جھڑتے ہیں، تاہم جو بات اللہ تعالیٰ کو پہنچانی منظور ہوتی ہے اسے وہ لے اڑتے ہیں، اور اس کے ساتھ بہت کچھ باطل اور جھوٹ ملا کر یہ جنات اور شیاطین لوگوں میں شہرت دیتے ہیں۔ ابن ابی حاتم میں ہے، اللہ تعالیٰ جب اپنے امر کی وحی کرتے ہیں تو آسمان مارے خوف کے کپ کپا اٹھتے ہیں اور فرشتے ہیبت زدہ ہو کر سجدے میں گر پڑتے ہیں۔ سب سے پہلے جبرائیل علیہ السلام سر اٹھاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا فرمان سنتے ہیں، پھر ان کی زبانی اور فرشتے سنتے ہیں اور وہ کہہ جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حق فرمایا، وہ بلندی اور بڑائی والے ہیں، یہاں تک کہ وہ اللہ تعالیٰ کا امین فرشتہ جبرائیل علیہ السلام جس کی طرف ہو اسے پہنچا دیتے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما اور قتادہ رحمہ اللہ سے مروی ہے کہ یہ اللہ کی وحی کا ذکر ہے جو عیسیٰ علیہ السلام کے بعد نبیوں کے نہ ہونے کے زمانے میں بند رہ کر پھر ابتداء ختم المرسلین محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی۔ حقیقت یہ ہے کہ اس کی ابتدائی وحی کے بھی اس آیت کے تحت میں داخل ہونے میں کوئی شک نہیں، لیکن آیت شامل ہے اسے اور اس کو سب کو۔ قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم اے نبی، ان سے پوچھئے کہ تمہیں آسمانوں اور زمین سے روزی کون پہنچاتے ہیں؟ خود جواب دیں گے کہ اللہ۔ سنو، ہم یا تم یا تو یقیناً ہدایت پر یا کھلی گمراہی میں ہیں۔ اے نبی، کہہ دیجئے کہ ہمارے کیے ہوئے گناہوں کی بابت تم سے کوئی سوال نہ کیا جائے گا، نہ تمہارے اعمال کی بات پرس ہم سے کی جائے گی۔ انہیں خبر دیجئے کہ ہم سب کو ہمارے رب اللہ تعالیٰ جمع کر کے پھر ہم میں سچے فیصلے کر دیں گے، وہ فیصلے کرنے والے اور باحکمت ہیں۔ اے نبی، کہہ دیجئے کہ اچھا، مجھے بھی تو انہیں دکھا دو جنہیں تم اللہ تعالیٰ کا شریک ٹھہرا کر اللہ کے ساتھ ملا رہے ہو، ایسا ہرگز نہیں، بلکہ وہی اللہ ہے غالب باحکمت۔ سامعین، اب آیاتوں کی تفسیر سماعت کیجئے۔ بعض اللہ تعالیٰ کی صفات کا تذکرہ۔ اللہ تعالیٰ اس بات کو ثابت کر رہے ہیں کہ صرف وہی پیدا کرنے والے اور روزی عطا کرنے والے ہیں، اور صرف وہی الوہیت والے ہیں یعنی معبود اکتا۔ جیسے ان لوگوں کو اس کا اقرار ہے کہ آسمان سے بارشیں برسانے والے اور زمینوں سے اناج اگانے والے صرف اللہ تعالیٰ ہی ہیں، ایسے ہی انہیں یہ بھی مان لینا چاہیے کہ عبادت کے لائق بھی فقط اللہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ جب ہم تم میں اتنا بڑا اختلاف ہے تو لا محالہ ایک ہدایت پر اور دوسرا ضلالت پر ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ دونوں فریق ہدایت پر ہوں یا دونوں ضلالت پر ہوں۔ ہم واحد ہیں اور توحید کے دلائل کھلے کھلے اور بہت واضح ہم بیان کر چکے ہیں، اور تم شرک پر ہو جس کی کوئی دلیل تمہارے ہاتھوں میں نہیں، بس یقیناً ہم ہدایت پر اور یقیناً تم ضلالت گمراہی پر ہو۔ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکوں سے یہی کہا تھا کہ ہم فریقین میں سے ایک ضرور سچا ہے، کیونکہ اس قدر تضاد و تباین کے بعد دونوں کا سچ ہونا تو عقلاً محال چیز ہے۔ اس آیت کے ایک معنی یہ بھی بیان کیے گئے ہیں کہ ہم ہی ہدایت پر اور تم ضلالت و گمراہی پر ہو، ہمارا تمہارا بالکل کوئی تعلق نہیں، ہم تم سے اور تمہارے اعمال سے بالکل بری ذمہ ہیں، ہاں جس راہ پر ہم چل رہے ہیں اسی راہ پر تم بھی آ جاؤ تو بے شک تم ہمارے ہو اور ہم تمہارے ہیں، ورنہ ہم تم میں کوئی لگاؤ نہیں۔ اور آیت میں بھی ہے کہ اگر یہ
اے نبی آپ کو جھٹلائیں تو آپ کہہ دیجئے کہ میرا عمل میرے ساتھ ہے اور تمہارا عمل تمہارے ساتھ ہے، تم میرے اعمال سے چڑتے ہو اور میں تمہارے کرتوتوں سے بیزار ہوں۔ سورہ کافرون کی آیت نمبر 1 میں اللہ نے فرمایا قل یا ایھا الکافرون، اس میں ہی اسی بے تعلقی اور برات کا ذکر ہے۔ رب العالمین تمام عالم کو میدان قیامت میں اکٹھا کر کے سچے فیصلے کر دیں گے، نیکوں کو ان کی جزا اور بدوں کو ان کی سزا دیں گے۔ اس دن تمہیں ہماری حقانیت و صداقت معلوم ہو جائے گی، جیسے اللہ نے سورہ روم کی آیت نمبر 14 میں فرمایا وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَتَفَرَّقُونَ الآیہ، یعنی قیامت کے دن سب جدا جدا ہو جائیں گے، ایماندار جنت کے پاک باغیچوں میں خوش وقت و فرحا ہوں گے، اور ہماری آیتوں اور آخرت کے دن کو جھٹلانے والے کفر کرنے والے دوزخ کے گڑھوں میں حیران اور پریشان ہوں گے۔ وہ اللہ تعالی حاکم ہے اور انصاف پرور بادشاہ ہے، حقیقت حال کا پورا علم اللہ کو ہے۔ تم اپنے ان جھوٹے معبودوں کو ذرا مجھے بھی تو دکھاؤ، لیکن کہاں سے ثبوت دے سکو گے، جبکہ میرے رب تو اللہ تعالیٰ ہیں، ان کا کوئی نظیر نہیں، ان کا کوئی شریک نہیں، ان جیسا کوئی بھی نہیں، وہ اللہ تعالیٰ اکیلے ہیں، وہ عزت والے ہیں، جس نے سب کو اپنے قبضے میں کر رکھا ہے اور ہر ایک پر غالب آ گئے ہیں، حکیم ہے اپنے اقوال و افعال میں، اسی طرح شریعت اور تقدیر میں بھی، برکتوں والے ہیں، پاک منزہ اور مشرکوں کی تمام تہمتوں سے الگ اور بالکل بلند ہے۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قُلْ لَكُمْ مِيعَادُ يَوْمٍ لَا تَسْتَأْخِرُونَ عَنْهُ سَاعَةً وَلَا تَسْتَقْدِمُونَ، اور ہم نے اے نبی آپ کو تمام لوگوں کے لیے خوشخبریاں سنانے والا اور دھمکا دینے والا بنا کر بھیجا ہے، ہاں یہ صحیح ہے کہ لوگوں کی اکثریت بے علم ہے اور پوچھتے ہیں کہ وہ وعدہ ہے کب، سچے ہو تو بتا دو۔ آپ جواب دیجئے کہ وعدے کا دن ٹھیک معین ہے، جس میں ایک ساعت نہ تم پیچھے ہٹ سکتے ہو نہ آگے بڑھ سکتے ہو۔ سامعین بناتوں کی تفسیر سماعت کیجئے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نذیر اور بشیر دونوں ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے بندے اور اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ ہم نے آپ کو اے نبی تمام کائنات کی طرف اپنا رسول بنا کر بھیجا ہے، جیسے سورہ اعراف کی آیت نمبر 158 میں اللہ نے فرمایا قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، یعنی اے نبی آپ اعلان کر دیجئے کہ اے لوگوں میں تم سب کی طرف اللہ تعالیٰ کا رسول ہوں۔ اور سورہ فرقان کی آیت نمبر 1 میں فرمایا تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا، کہ بابرکت ہے وہ اللہ جس نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل فرمایا تاکہ وہ تمام جہان کو ہوشیار کر دیں۔ یہاں بھی فرمایا کہ اطاعت گزاروں کو اے نبی بشارت جنت دے دیجئے اور نافرمانوں کو جہنم کی وعید سنا دیجئے، لیکن اکثر لوگ اپنی جہالت سے نبی کی نبوت کو نہیں مانتے، جیسے اللہ نے سورہ یوسف کی آیت نمبر 103 میں فرمایا وما اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین، یعنی گو آپ اے نبی ہر چند چاہیں تاہم اکثر لوگ بے ایمان رہیں گے۔ اور جگہ ارشاد ہوا اگر بڑی جماعت کی مانیں گے تو وہ خود آپ کو اے نبی اللہ کسی بھی راہ سے ہٹا دیں گے، پس رسول اللہ کی رسالت عام لوگوں کی طرف تھی، عرب و عجم سب کی طرف، اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پیارا وہ ہے جو سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کا تابع اور فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان والوں پر اور تمام نبیوں پر سب پر فضیلت دی ہے، لوگوں نے اس کی دلیل دریافت کی تو آپ نے فرمایا دیکھو قرآن فرماتا ہے کہ ہر رسول کو اس کی قوم کی زبان کے ساتھ بھیجا تاکہ وہ اس میں کھلم کھلا تبلیغ کر دے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت فرماتے ہیں کہ ہم نے اے نبی آپ کو عام لوگوں کی طرف اپنا رسول بنا کر بھیجا ہے۔ بخاری اور مسلم میں فرمان رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ مجھے پانچ صفتیں ایسی دی گئی ہیں جو مجھ سے پہلے کسی نبی کو نہیں دی گئی، مہینے بھر کی راہ تک بھی مدد صرف رعب سے کی گئی ہے، میرے لیے ساری زمین مسجد اور پاک بنائی گئی ہے، میری امت میں سے جس کسی کو جس جگہ نماز کا وقت آ جائے وہ اسی جگہ نماز پڑھ لے، مجھ سے پہلے کسی نبی کے لیے غنیمتوں کا مال حلال نہیں کیا گیا تھا، میرے لیے غنیمتیں حلال کر دی گئیں، مجھے شفاعت دی گئی، ہر نبی صرف اپنی قوم کی طرف بھیجے جاتے تھے اور میں تمام لوگوں کی طرف بھیجا گیا ہوں، یعنی جن و انس عرب و عجم کی طرف۔
پھر کافروں کا قیامت کو محال ماننا آخر کب آئے گی؟ جیسے اور جگہ ہے، بے ایمان تو قیامت کے آنے کی جلدی مچا رہے ہیں اور با ایمان اس سے کپ کپا رہے ہیں اور اسے ہکانتے ہیں۔ جواب دیتے ہیں کہ تمہارے لیے اے کافروں وعدے کا دن مقرر ہو چکا ہے جس میں تقدیم اور تاخیر کمی زیادتی ناممکن ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ نوح کی آیت نمبر 4 میں فرمایا ان اجل اللہ اذا جاء لا يؤخر، اور جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ ہود کی آیت نمبر 104 میں فرمایا وما نؤخره الا لاجل معدود، یعنی وہ مقررہ وقت پیچھے ہٹنے کا نہیں، تمہیں اس وقت مقررہ تک ڈھیل ہے جب وہ دن آئے گا پھر کوئی لب بھی نہ ہلا سکے گا، اس دن بعض نیک بخت ہوں گے اور بعض بدبخت۔ اللہ ہمارا شمار نیک بختوں میں فرمائے اور بدبختوں میں ہونے سے ہماری حفاظت فرمائے۔ وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون۔ اور کافروں نے کہا کہ ہم نہ تو اس قرآن کو مانے نہ اس سے پہلے کی کتابوں کو، اے دیکھنے والے کاش کہ تو ان ظالموں کو اس وقت دیکھتا جبکہ یہ اپنے رب کے سامنے کھڑے ہوئے ایک دوسرے کو الزام دے رہے ہوں گے۔ ادنا درجے کے لوگ بڑے درجے کے لوگوں سے کہیں گے اگر تم نہ ہوتے تو ہم تو مسلمان ہوتے، یہ بڑے ان چھوٹوں کو جواب دیں گے کہ کیا تمہارے پاس ہدایت آ چکنے کے بعد ہم نے تمہیں اس سے روکا تھا، نہیں بلکہ تم خود ہی گنہگار تھے۔ اس کے جواب میں ادنا لوگ ان متکبروں سے کہیں گے نہیں نہیں بلکہ تمہارا دن رات مکر و فریب سے ہمیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کرنے اور اللہ کے شریک مقرر کرنے کا حکم دینا باعث ہوا ہماری بے ایمانی کا۔ عذاب کو دیکھتے ہی سب کے سب دل ہی دل میں پشیما ہو رہے ہوں گے، کافروں کی گردنوں میں ہم توک ڈال دیں گے، انہیں صرف ان کے کیے کرائے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا۔ سامعین اب ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ کافروں کی ہٹ دھرمی و سرکشی، کافروں کی سرکشی اور باطل کی ضد کا بیان ہو رہا ہے کہ انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ گو قرآن کی حقانیت کی ہزار ہر دلیلیں دیکھ لیں لیکن نہیں مانیں گے، بلکہ اسے اگلی کتاب پر بھی ایمان نہیں لائیں گے۔ انہیں اپنے قول کا مزہ اس وقت آئے گا جب اللہ تعالیٰ کے سامنے جہنم کے کنارے کھڑے کھڑے چھوٹے بڑوں کو بڑے چھوٹوں کو الزام دیں گے، ہر ایک دوسرے کو قصوروار ٹھہرائے گا۔ دعویدار اپنے سرداروں سے کہیں گے کہ اگر تم ہمیں نہ روکتے تو ہم ضرور ایمان لائے ہوتے۔ ان کے بزرگ انہیں جواب دیں گے کہ کیا ہم نے تمہیں روکا تھا؟ ہم نے ایک بات کہی، تم جانتے تھے کہ یہ بے دلیل ہے۔ دوسری جانب سے دلیلوں کی برستی ہوئی بارش تمہاری آنکھوں کے سامنے تھی، پھر تم نے اس کی پیروی چھوڑ کر ہماری کیوں مان لی؟ یہ تو تمہاری ابھی بے عقلی تھی، تم خود شہوت پرست تھے، تمہارے اپنے دل اللہ تعالیٰ کی باتوں سے بھاگتے تھے، رسوں کی تابع داری خود تمہاری طبیعتوں پر شاخ اور گرا گزرتی تھی، سارا قصور تمہارا اپنا ہے، ہمیں کیا الزام دے رہے ہو؟ یہ بے دلیل اپنے بزرگوں کی مان لینے والے انہیں پھر جواب دیں گے کہ دن رات کی تمہاری دھوکے بازیاں، جال تازیاں، فریب کاریاں، ہمیں اطمینان دلانا کہ ہمارے افعال و عقائد ٹھیک اور درست ہیں، ہم سے بار بار کفر و شرک کے نہ چھوڑنے کو، پرانے دین کے نہ بدلنے کو، باپ داداؤں کی روش پر قائم رہنے کو کہنا، ہماری کمر تھپکنا، یہی سبب ہوا ہماری ایمان سے رک جانے کا۔ تم ہی آ کر ہمیں عقلی ڈھکوسلے سنا کر اسلام سے کرتے تھے، دونوں الزام بھی دیں گے برات بھی کریں گے لیکن دل میں اپنے کیے پر پچھتا رہے ہوں گے۔ ان سب کے ہاتھوں کو گردن سے ملا کر تو زنجیر سے جکڑ دیے جائیں گے، اب ہر ایک کو ان کے اعمال کے مطابق بدلہ ملے گا، گمراہ کرنے والوں کو بھی اور گمراہ ہونے والوں کو بھی، ہر ایک کو پورا پورا عذاب ہوگا۔ ابن ابی حاتم حسن بن یحییٰ خوشنی رحمہ اللہ سے روایت کرتے ہیں، وہ فرماتے ہیں
کہ جہنم کے ہر قید خانے، ہر غار، ہر زنجیر، ہر قید پر جہنمی کا نام لکھا ہوا ہے۔ جب سلیمان دارانی کے سامنے یہ بیان ہوا تو آپ بہت روئے فرمانے لگے، ہائے ہائے، پھر کیا حال ہوگا اس کا جس پر یہ سب ادا جمع ہو جائیں، پیروں میں بیڑیاں ہوں، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، گردن میں توک ہوں، پھر جہنم کے غار میں دھکیل دیا جائے۔ اللہ تعالیٰ آپ ہم کو بچانا، پروردگار آپ ہمیں سلامت رکھنا۔ اللہم سلم، اللہم سلم۔ وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين اور ہم نے تو جس بستی میں جو بھی آگاہ کرنے والا بھیجا وہاں کے سرکشوں نے یہی کہا کہ جس چیز کے ساتھ تم بھیجے گئے ہو ہم اس کے ساتھ کافر ہیں۔ کہنے لگے، ہم مال و اولاد میں بہت بڑے ہوئے ہیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم آزاد کیے جائیں۔ اے نبی، کہہ دیجئے کہ میرے رب اللہ تعالیٰ تو جس کے لیے چاہیں روزی کشادہ کر دیتے ہیں اور تنگ بھی کر دیتے ہیں، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ تمہارے مال اور اولاد ایسے نہیں کہ تمہیں ہمارے پاس مرتبوں سے قریب کر دیں، ہاں جو ایمان لائیں اور نیک عمل کریں اور یہ ان کے اعمال کا دوہرا اجر ہے، اور وہ نڈر و بے خوف ہو کر جنت کے بالا خانوں میں امن سے رہیں گے۔ جو لوگ ہماری آیتوں کے مقابلے کی تگ و دو میں لگے رہتے ہیں یہی ہیں جو عذاب میں حاضر کیے جائیں گے۔ اے نبی، اعلان کر دیجئے کہ میرے رب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں جس کے لیے چاہے روزی کشادہ کرتے ہیں اور جس کے لیے چاہے تنگ کر دیتے ہیں۔ تم جو کچھ بھی راہ میں خرچ کرو گے اللہ تعالیٰ اس کا پورا پورا بدلہ دیں گے اور وہ سب سے بہتر روزی دینے والے ہیں۔ سامعین، آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی، اللہ تعالیٰ اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہیں اور اگلے پیغمبروں کی اسی سیرت رکھنے کو فرماتے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ جس بستی میں رسول گیا اس کا مقابلہ ہوا، بڑے لوگوں نے کفر کیا، ہاں غریب لوگوں نے تابعداری کی، جیسے کہ قوم نوح نے اپنے نبی نوح علیہ السلام سے کہا تھا، سورہ شعراء آیت نمبر 111، انؤمن لک واتبعک الارذلون، یعنی اے نوح، کیا ہم تم پر ایمان لے آئیں اور تمہارے ماننے والے تو سب نیچے درجے کے لوگ ہیں۔ یہی مضمون سورہ ہود کی آیت نمبر 27 وما نراک تبعک میں ہے۔ قوم صالح کے متکبر لوگ ضعیفوں سے کہتے، جس کا ذکر سورہ اعراف کی آیت نمبر 75 میں ہے، اتعلمون ان صالحا مرسل من ربه، کہ کیا تمہیں صالح علیہ السلام کے نبی ہونے کا یقین بھی ہے؟ انہوں نے کہا، ہاں ہم تو مؤمن ہیں۔ تو متکبرین نے صاف کہا کہ ہم نہیں جانتے۔ اور سورہ انعام کی آیت نمبر 53 میں اللہ نے فرمایا، وَكَذَلِكَ فَتَنَّا الْآیَةَ، یعنی اس طرح ہم نے ایک کو دوسرے سے فتنے میں ڈالا تاکہ وہ کہیں، کیا یہی لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے ہم سب میں سے احسان کیا؟ اللہ مان ہے، ہر بستی میں وہاں کے بڑے لوگ مجرم اور مکار ہوتے ہیں۔ اور سورہ اسراء کی آیت نمبر 16 میں اللہ کا فرمان ہے، وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا الْآیَةَ، یعنی جب کسی بچی کی ہلاکت کا ہم ارادہ کرتے ہیں تو اس کے سرکش لوگوں کو کچھ احکام دیتے ہیں، وہ نہیں مانتے تو انہیں ہلاک کر دیتے ہیں۔ بس یہاں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے جس بچی میں کوئی نبی اور رسول بھیجا، وہاں کے جاؤ حشمت شان و شوکت والے اور امیروں نے، سرداروں اور بڑے لوگوں نے جھٹ سے اپنے کفر کا اعلان کر دیا۔ ابن ابی حاتم میں ہے کہ ابو عزیز رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دو شخص آپس میں شریک تھے، ایک سمندر پار چلا گیا، ایک وہیں رہا۔ جب رسول اللہ مبعوث ہوئے تو اس نے اپنے ساتھی سے لکھ کر دریافت کیا کہ رسول اللہ کا کیا حال ہے۔ اس نے جواب میں لکھا کہ گرے پڑے لوگوں نے ان کی بات مانی ہے، شریف قریشیوں نے ان کی اطاعت نہیں کی ہے۔
اس خط کو پڑھ کر وہ اپنی تجارت چھوڑ چھاڑ کر سفر کر کے اپنے شریک کے پاس پہنچا۔ یہ پڑھا لکھا تھا، آسمانی کتابوں کا علم سے حاصل تھا۔ اس سے پوچھا کہ بتاؤ رسول اللہ کہاں ہے؟ معلوم کر کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ رسول اللہ سے پوچھا کہ آپ لوگوں کو کس چیز کی طرف بلاتے ہیں؟ رسول اللہ نے اسلام کے 5 ارکان اس کے سامنے بیان فرمائے۔ وہ انہیں سنتے ہی ایمان لے آیا۔ آپ نے فرمایا تمہیں اس کی تصدیق کیوں کر ہو گئی؟ اس نے کہا اس بات سے کہ تمام انبیاء علیہ السلام کے ابتداء ماننے والے ہمیشہ ضعیف مسکین لوگ ہی ہوتے ہیں۔ اس پر یہ آیتیں اتری اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آدمی بھیج کر ان سے کہلوایا کہ تمہاری بات کی سچائی اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی۔ اسی طرح ہرقل نے کہا تھا جبکہ اس نے ابو سفیان سے ان کی جاہلیت کی حالت میں رسول اللہ کے نسبت دریافت کیا تھا کہ کیا شریف لوگوں نے اس رسول کی تابع داری کی ہے یا ضعیفوں نے؟ تو ابو سفیان نے جواب دیا کہ ضعیفوں نے یعنی کمزوروں نے۔ اس پر ہرقل نے کہا تھا کہ ہر رسول کی اولاً تابع داری کرنے والے یہی ضعیف اور کمزور لوگ ہوتے ہیں۔ یہ روایت بخاری نے مسلم میں بھی ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں یہ خوشحال لوگ مال و اولاد کی کثرت پر ہی فخر کرتے ہیں اور اسے دلیل بناتے ہیں اس بات کی کہ وہ رب کے پسندیدہ ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ کی خاص عنایت و مہربانی اس پر نہ ہوتی تو انہیں یہ نعمتیں نہ دیتے، اور جب یہاں رب مہربان ہے تو آخرت میں بھی وہ مہربان ہی رہیں گے۔ قرآن نے ہر جگہ اس کا رد کیا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 55 میں فرمایا ایحسبون انما نمدہم الآیہ، کیا ان کفار و مشرکین دولت مندوں امیروں سرداروں کا یہ خیال ہے کہ مال و اولاد کی زیادتی ان کے لیے بہتری ہے؟ نہیں بلکہ برائی ہے، لیکن یہ بے شعور ہیں۔ سورۃ توبہ کی آیت نمبر 85 میں فرمایا ولا تعجبك اموالهم الآیہ، یعنی اے نبی ان کا مال اور اولاد آپ کو دھوکے میں نہ ڈالے، اس سے انہیں دنیا میں بھی سزا ہوگی اور مرتے دم تک یہ کفر پر ہی رہیں گے۔ اور سورۃ مدثر کی آیت نمبر 11 میں فرمایا ذرنی ومن خلقت وحیدا الآیہ، یعنی مجھے اور اس شخص کو چھوڑ دیجئے جسے میں نے ممتاز کر دیا ہے اور بکثرت مال دے رکھا ہے اور حاضر باش پر زن دے رکھے ہیں اور ہر طرح کا عیش اس کے لیے مہیا کر دیا ہے، تاہم اسے تما و لالچ ہے کہ میں اور زیادہ دوں۔ ایسا نہیں، یہ ہماری آیتوں کا مخالف ہے، کچھ ہی زمانہ جاتا ہے کہ اسے میں دوزخ کے پہاڑوں پر چڑھاؤں گا۔ اس شخص کا واقعہ بھی مذکور ہوا ہے جس کے دو باغ تھے، مال والا پھلوں والا اولاد والا تھا، لیکن کسی چیز نے کوئی فائدہ نہ دیا۔ عذاب الہی سے سب چیزیں دنیا میں ہی تباہ اور خاک سیاہ ہو گئیں۔ اللہ تعالیٰ جس کی روزی کشادہ کرنی چاہے کشادہ کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جس کی روزی تنگ کرنا چاہے تنگ کر دیتے ہیں۔ دنیا تو وہ اپنے دوستوں دشمنوں سب کو دیتے ہیں۔ غنی یا فقیر ہونا اللہ کی رضا مندی اور ناراضی کی دلیل نہیں ہوا کرتی، بلکہ اس میں اور ہی حکمتیں ہوتی ہیں جنہیں اکثر لوگ جان نہیں سکتے۔ مولا اولاد کو ہماری عنایت کی دلیل بنانا غلطی ہے، یہ کوئی ہمارے پاس مرتبے بڑھانے والی چیز نہیں۔ چنانچہ صحیح مسلم میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں اور مالوں کو نہیں دیکھتے بلکہ دلوں اور تمہارے عملوں کو دیکھتے ہیں۔ ہاں، اللہ کے پاس درجات دلانے والی چیز ایمان اور نیک اعمال ہیں، ان کی نیکیوں کے بدلے انہیں بہت بڑھا چڑھا کر دیے جائیں گے۔ ایک ایک نیکی 10 گنا بلکہ 7 100 گنا کر کے دی جائے گی۔ جنت کی بلند ترین منزلوں میں ہر ڈر خوف سے کھٹکے اور ہم سے پر امن ہوں گے، نہ کوئی دکھ درد ہوگا نہ ایزا اور صدمہ۔ چنانچہ سنن ترمذی میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت میں ایسے بالا خانے ہیں جن کا ظاہر باطن سے اور باطن ظاہر سے نظر آتا ہے۔ ایک عارضی نے کہا یہ بالا خانے کس کے لیے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو نرم کلامی یعنی نرم کو نماز پڑھے۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی راہ سے اوروں کو روکتے ہیں، رسولوں کی تابعداری سے لوگوں کو باز رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی آیتوں کی تصدیق نہیں کرنے دیتے، وہ جہنم کی سزاؤں میں حاضر کیے جائیں گے اور برابر بدلہ پائیں گے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنی حکمت کاملہ کے مطابق جسے چاہے بہت ساری دنیا دیتے ہیں اور جسے چاہے بہت کم دیتے ہیں۔ یہ سکھ چین کر رہا ہے، وہ دکھ درد میں مبتلا ہے۔ رب کی حکمتوں کو کوئی نہیں جان سکتا، اللہ کی مصلحتیں وہی خوب جانتے ہیں۔ جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 21 میں فرمایا انظر کیف فضلنا بعضهم علی بعض وللآخرۃ اکبر درجات واکبر تفضیلا، اے نبی دیکھ لیجئے کہ ہم نے کس طرح ایک کو دوسرے پر فضیلت دے رکھی ہے
اور البتہ آخرت درجوں میں اور فضیلتوں میں بہت بڑی ہے، یعنی جس طرح فقر و غنا کے ساتھ درجوں کی اونچ نیچ یہاں ہے، اسی طرح آخرت میں بھی اعمال کے مطابق درجات و درکات ہوں گے۔ نیک لوگ تو جنتوں کے بلند و بالا بالا خانوں میں، اور بد لوگ جہنم کے نیچے کے طبقے کے جیل خانوں میں۔ دنیا میں سب سے بہتر شخص، صحیح مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان کے مطابق دنیا میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو سچا مسلمان ہو اور بقدر کفایت روزی پاتا ہو اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے قناعت بھی دیا گیا ہو۔ اللہ تعالیٰ کے حکم یا اللہ کی اباحت کے ماتحت تم جو کچھ خرچ کرو گے اس کا بدلہ وہ تمہیں دونوں جہانیں دیں گے۔ چنانچہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، تو خرچ کر تو تجھ پر بھی خرچ کیا جائے گا۔ اور حدیث میں ہے کہ ہر صبح ایک فرشتہ دعا کرتا ہے، اے اللہ بخیل کے مال کو تلف اور برباد کر دیجیے، اور دوسرا دعا کرتا ہے، اے اللہ خرچ کرنے والے کو نیک بدلہ دیجیے۔ امام مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، کہیں اس آیت کا غلط مطلب نہ لے لینا، اپنے مال کو خرچ کرنے میں میانہ روی اختیار کرنا، یعنی اللہ تعالیٰ کی پسندیدہ راہوں میں ہی اس کو خرچ کرنا، ناپسندیدہ اور حرام کاموں میں اس کو خرچ کرنے سے بچنا۔ روزیاں تمام کی تمام مخلوقات کی بڑھ چکی ہیں۔ وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ يَقُولُ لِلْمَلَائِكَةِ أَهَؤُلَاءِ إِيَّاكُمْ كَانُوا يَعْبُدُونَ قَالُوا سُبْحَانَكَ أَنْتَ وَلِيُّنَا مِنْ دُونِهِمْ بَلْ كَانُوا يَعْبُدُونَ الْجِنَّ أَكْثَرُهُمْ بِهِمْ مُؤْمِنُونَ فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون۔ اور ان سب کو اللہ تعالیٰ اس دن جمع کر کے فرشتوں سے دریافت فرمائیں گے کہ کیا یہ لوگ تمہاری عبادت کرتے تھے؟ فرشتے کہیں گے، اے اللہ آپ کی ذات پاک ہے، ہمارے ولی تو آپ ہی ہیں، نہ کہ یہ لوگ جنوں کی عبادت کرتے تھے، ان میں کے اکثر تو انہی پر ایمان تھا، بس آج تم میں سے کوئی بھی کسی کے لیے بھی کسی قسم کے نفع و نقصان کا مالک نہ ہوگا۔ ہم ظالموں سے کہہ دیں گے کہ اس آگ کا عذاب چکھو جسے تم جھٹلاتے رہے۔ سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ اللہ تعالیٰ کا فرشتوں سے سوال، مشرکین کو شرمندہ، لاجواب اور بے عذر کرنے کے لیے ان کے سامنے فرشتوں سے سوال ہوگا، جن کی مصنوعی شکلیں اور مورتیں بنا بنا کر یہ مشرک دنیا میں پوچھتے رہے کہ وہ انہیں اللہ تعالیٰ سے ملا دیں۔ سوال ہوگا، اے فرشتوں، کہ کیا تم نے انہیں اپنی عبادت کرنے کو کہا تھا؟ جیسے سورہ فرقان کی آیت نمبر 17 میں اللہ نے فرمایا، اَأَنتُمْ أَضْلَلْتُمْ عِبَادِي هَؤُلَاءِ أَمْ هُمْ ضَلُّوا السَّبِيلَ، یعنی کیا تم نے میرے ان بندوں کو گمراہ کیا تھا یا یہ خود ہی بہتے ہوئے تھے؟ عیسیٰ علیہ السلام سے سوال ہوگا، کیا آپ لوگوں سے دنیا میں یہ کہہ آئے تھے کہ اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر میری اور میری ماں مریم کی عبادت کرنا؟ عیسیٰ علیہ السلام جواب دیں گے کہ اے اللہ، آپ کی ذات پاک ہے، مجھے جو کہنا سزاوار نہ تھا اسے میں کیسے کہہ دیتا؟ اسی طرح فرشتے بھی اپنی برات اور بیزارگی ظاہر کریں اور کہیں گے، اے اللہ، آپ اس سے بہت بلند اور پاک ہیں کہ آپ کا کوئی شریک ہو، ہم تو خود آپ کے بندے ہیں، ہم ان سے بیزار رہے اور اب بھی ان سے الگ ہیں، یہ شیاطین کی پوجا کرتے تھے، شیطانوں نے ہی ان کے لیے بتوں کی پوجا کو مزین کر رکھا تھا اور بتوں کو درگاہ پرستی اور مشرکگری میں لگا رکھا تھا اور انہیں گمراہ کر دیا تھا، ان میں سے اکثر کا عقیدہ شیطان ہی پر تھا، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کی آیت نمبر 117 اور 118 میں فرمایا، اِن يدعون من دونه الا اناسا وان يدعون الا شیطانا مریدا لعنه اللہ، یعنی یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر عورتوں کی عبادت کرتے ہیں اور سرکش شیطان کی عبادت کرتے ہیں، جس پر اللہ تعالیٰ کی پھٹکار ہے، پس جن جن سے تم اے مشرکو لو لگائے ہوئے تھے ان میں سے ایک بھی تمہیں کوئی نفع نہ پہنچا سکے گا، اس شدت و کرب کے وقت یہ سارے جھوٹے معبود تم سے ایک سو ہو جائیں گے، کیونکہ انہیں کسی کے کسی طرح کے نفع و ضرر کا اختیار تھا ہی نہیں، اور نہ آج کے دن ہے۔ آج ہم خود مشرکوں سے فرما دیں گے کہ لو، جس عذاب جہنم کو جھٹلا رہے تھے آج اس کا مزہ چکھو۔ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالُوا مَا هَذَا إِلَّا رَجُلٌ يُرِيدُ أَن يَصُدَّكُمْ عَمَّا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُكُمْ
وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير اور جب ان کے سامنے ہماری صاف صاف آیات پڑھی جاتی ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ شخص تو تمہیں تمہارے باپ داداؤں کے معبود سے روک دینا چاہتا ہے اس کے سوا کوئی بات نہیں اور کہتے ہیں کہ یہ تو تراشا ہوا بہتان ہے حق ان کے پاس آ چکا لیکن پھر بھی کافر یہی کہتے رہے کہ یہ تو کھلا ہوا جادو ہے ان مکے والے مشرکوں کو نہ تو ہم نے کتابیں دے رکھی ہیں جنہیں یہ پڑھتے ہوں نہ ان کے پاس آپ سے پہلے اے نبی کوئی آگاہ کرنے والا آیا ہے ان سے پہلے کے لوگوں نے بھی ہماری باتوں کو جھوٹا جانا تھا انہیں ہم نے جو رکھا تھا یہ مشرکین مکہ تو اس کے دسویں حصے کو بھی نہیں پہنچے انہوں نے میرے رسولوں کو جھٹلایا پھر اے نبی دیکھیے کہ میرے عذابوں کی کیا کیفیت ہوئی سامعین نبی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے قرآن کتاب حق ہے کافروں کی وہ شرارت بیان ہو رہی ہے جس کے باعث وہ ربانی عذابوں کے مستحق ہوئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا کلام تازہ بتازہ اللہ کے افضل رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے سنے ہیں قبول کرنا ماننا اس کے مطابق عمل کرنا تو ایک طرف اور کہتے ہیں کہ دیکھو یہ شخص یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں تمہارے پرانے اور سچ دین سے روک رہا ہے اور اپنے باطل خیالات کی طرف تمہیں بلا رہا ہے یہ قرآن تو اس کا خود تراشیدہ اور گھڑا ہے آپ ہی گھڑ لیتا ہے اور یہ تو جادو ہے اور اس کا جادو ہونا کچھ ڈھکا چھپا نہیں بالکل ظاہر ہے پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ ان عرب کے مشرکین کی طرف نہ تو اس سے پہلے کوئی کتاب بھیجی گئی ہے نہ آپ سے پہلے اے نبی ان میں کوئی رسول آیا ہے اس لیے انہیں مدتوں سے تمنا تھی کہ اگر اللہ تعالیٰ کا رسول ہمیں آتا اگر کتاب اللہ ہمیں اترتی تو ہم سب سے زیادہ مطیع اور پابند ہو جاتے لیکن جب اللہ تعالیٰ نے ان کی یہ دیرینہ آرزو پوری کی تو لگے جھٹلانے اور انکار کرنے اسے اگلی امتوں کے نتیجے ان کے سامنے ہیں وہ قوت و طاقت مال و متا اسباب دنیاوی ان سے بہت زیادہ رکھتے تھے یہ تو ابھی ان کے دسویں حصے کو بھی نہیں پہنچے لیکن میرے عذابوں کے اترنے کے بعد نہ مال کام آئے نہ اولادیں اور نہ کنبے قبیلے کام آئے نہ قوت و طاقت سے کوئی فائدہ دیا برباد کر دیے گئے جیسے اللہ نے سورہ احقاف کی آیت نمبر 26 میں فرمایا وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ فِي مَا إِن مَكَّنَّاكُمْ فِيهِ الْآیَة یعنی ہم نے انہیں قوت و طاقت دے رکھی تھی آنکھیں اور کان بھی رکھتے تھے دل بھی تھے لیکن میری آیتوں کے انکار پر جو عذاب آئے اس وقت کسی چیز نے کچھ فائدہ نہ دیا اور جس کے ساتھ مذاق اڑاتے تھے اس نے انہیں گھیر لیا کیا یہ لوگ زمین پر چل پھر کر اپنے سے اگلے لوگوں کا انجام دیکھتے نہیں جو ان سے تعداد میں زیادہ طاقت میں بڑے ہوئے تھے مطلب یہ ہے کہ رسولوں کے جھٹلانے کے باعث پیس دیے گئے جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیے گئے تم دیکھ لو غور کر لو کہ میں نے کس طرح اپنے رسولوں کی نصرت کی اور کس طرح جھٹلانے والوں پر اپنا عذاب اتارا قل انما اعظكم بواحدة ان تقوموا للہ مثنا وفرادا ثم تتفکروا ما بصاحبكم من جنة ان هو الا نذیر لکم بین یدی عذاب شدید اے نبی کہہ دیجئے کہ میں تمہیں اے کافروں صرف ایک ہی بات کی نصیحت کرتا ہوں کہ تم خلوص کے ساتھ جد چھوڑ کر دو دو مل مل کر یا تنہا تنہا کھڑے ہو کر سوچو تو صحیح تمہارے اس رفیق یعنی میرے بارے میں کہ کوئی جنون تو انہیں نہیں وہ تو تمہیں ایک بڑی سخت آفت کے آنے سے پہلے ہوشیار کرنے والے ہیں سامعین نبی صاحب کی تفسیر سماعت کیجئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مجنون یعنی پاگل نہیں ہے حکم ہوتا ہے کہ یہ کافر جو آپ کو اے نبی پاگل بتلا رہے ہیں ان سے کہہ دیجئے کہ ایک کام تو کرو خلوص کے ساتھ تعصب اور ضد کو چھوڑ کر ذرا سی دیر سوچو تو آپس میں ایک دوسرے سے دریافت کرو کہ کیا محمد مجنون ہے اور ایمانداری سے ایک دوسرے کو جواب دو ہر شخص تنہا تنہا بھی غور کرے اور دوسرے سے بھی پوچھے لیکن یہ شرط ہے کہ ضد اور ہڈ کو دماغ سے نکال کر تعصب اور ہٹ درمی چھوڑ کر تمہیں خود معلوم ہو جائے گا تمہارے دل سے آواز اٹھے گی کہ حقیقت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نون یعنی پاگل پن نہیں
بلکہ وہ آپ تم سب کے خیر خواہ ہیں، درد مند ہیں۔ ایک آنے والے خطرے سے جس سے تم بے خبر ہو وہ تمہیں آگاہ کر رہے ہیں۔ بعض لوگوں نے اس آیت سے تنہا اور جماعت سے نماز پڑھنے کا مطلب سمجھا ہے، اور اس کے ثبوت میں ایک حدیث بھی پیش کرتے ہیں جس کی سند سب ضعیف ہے، اور بہت ممکن ہے کہ اس میں آیت کا ذکر اور اسے جماعت سے یا الگ نماز پڑھ لینے کے معنی میں لے لینا یہ راوی کا اپنا قول ہو، اور اس طرح بیان کر دیا گیا ہو کہ بظاہر وہ الفاظ حدیث کے معلوم ہوتے ہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات کی احادیث بتنس صحیح بہت سی مروی ہیں اور کسی میں بھی الفاظ نہیں۔ واللہ اعلم، رسول اللہ لوگوں کو اس عذاب سے ڈرانے والے ہیں جو ان کے آگے ہیں اور جس سے یہ بالکل بے خبر بے فکری سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ صحیح بخاری شریف میں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن صفا نامی پہاڑی پر جو مکے میں چڑھ گئے اور عرب کے دستور کے مطابق یا صباحہ کہہ کر آواز بلند کی، جو علامت تھی کہ کوئی شخص کسی اہم بات کے لیے بلا رہا ہے۔ عادت کے مطابق اسے سنتے ہی لوگ جمع ہو گئے۔ آپ نے فرمایا، سنو، اگر میں تمہیں خبر دوں کہ دشمن تمہاری طرف چڑھا کرنے چلا آ رہا ہے اور عجب نہیں کہ صبح و شام ہی تم پر حملہ کر دے، تو کیا تم مجھے سچا سمجھے؟ سب نے بیک زبان جواب دیا، ہاں بے شک ہم آپ کو سچا جانیں گے۔ رسول اللہ نے فرمایا، سنو، میں تمہیں اس عذاب سے ڈرا رہا ہوں جو تمہارے آگے ہے۔ یہ سن کر آپ کا مشرک چچا جو مشرکین مکہ کے سرداروں میں سے ایک تھا، ابو لہب ملعون نے کہا، تیرے ہاتھ ٹوٹے، کیا اسی لیے تو نے ہم سب کو جمع کیا تھا؟ اس پر سورہ تبت یدا اتری۔ یہ احادیث وانذر عشیرتک الاقربین، یعنی سورہ شعراء کی آیت نمبر 214 کی تفصیل میں گزر چکی ہے۔ مسند احمد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اور ہمارے پاس آ کر تین مرتبہ آواز دی، فرمایا، لوگو، میری اور اپنی مثال جانتے ہو؟ انہوں نے کہا، اللہ تعالیٰ کو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پورا علم ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا، میری اور تمہاری مثال اس قوم جیسی ہے جن پر دشمن حملہ کرنے والا تھا، انہوں نے اپنا آدمی بھیجا کہ جا کر دیکھے اور دشمن کے نقل و حرکت سے ان مبتلا کرے۔ اس نے جب دیکھا کہ دشمن ان کی طرف چلا آ رہا ہے اور قریب پہنچ چکا ہے، تو وہ لپکا ہوا قوم کی طرف بڑھا کہ کہیں ایسا نہ ہو میں انہیں اطلاع پہنچاؤں اس سے پہلے ہی دشمن کا حملہ نہ ہو جائے۔ اس لیے اس نے راستے میں ہی اپنا کپڑا ہلانا شروع کیا کہ ہوشیار ہو جاؤ، دشمن آ پہنچا، تین مرتبہ یہی کہا۔ مسلم احمد کی ایک اور حدیث میں ہے، آپ نے فرمایا، میں اور قیامت ایک ساتھ ہی بھیجے گئے، قریب تھا کہ قیامت مجھ سے پہلے آ جاتی۔ قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب۔ اے نبی، کہہ دیجئے کہ جو بدلہ میں تم سے مانگوں وہ تمہیں ہی دیا، میرا بدلہ تو اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے، وہ ہر چیز پر حاضر و مطلع ہے۔ اے نبی، کہہ دیجئے کہ میرے رب اللہ تعالیٰ حق سچی وحی نازل فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہر غیب کے جاننے والے ہیں۔ اے نبی، کہہ دیجئے کہ حق آ چکا، باطل نہ تو پہلی بار ابھرا نہ دوبارہ ابھر سکے گا۔ اے نبی، کہہ دیجئے کہ اگر میں بہک جاؤں تو یہ بہکنے کا وبال مجھ ہی پر ہے، اور اگر میں راہ راست پر ہوں تو بسبب اس وحی کے جو میرے پروردگار نے مجھے کی ہے، وہ اللہ تعالیٰ بڑے ہی سننے والے اور بہت ہی قریب ہیں اپنے علم سے۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجئے۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم محسن انسانیت ہیں، حکم ہو رہا ہے کہ مشرکوں سے، اے نبی فرما دیجئے کہ میں جو تمہاری خیر خواہی کرتا ہوں تمہیں احکام دینی پہنچا رہا ہوں، واضح و نصیحت کرتا ہوں، اس پر میں تم سے کسی بدلے کا طالب نہیں، بدلہ تو اللہ تعالیٰ ہی دیں گے جو تمام چیزوں کی حقیقت سے مبتلا ہیں۔ میری تمہاری حالت اللہ پر خوب روشن ہے۔ پھر جو فرمایا اسی طرح کی آیت سورہ غافر کی آیت نمبر 15 ہے، یلقی الروح، یعنی اللہ تعالیٰ اپنے فرمان سے جبریل علیہ السلام کو جس پر چاہتے ہیں اپنی وحی کے ساتھ بھیجتے ہیں، وہ حق کے ساتھ فرشتے اتارتے ہیں، وہ علام الغیوب ہیں، اللہ پر آسمان و زمین کی کوئی چیز بھی چھپی ہوئی نہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے حق اور مبارک شریعت آ چکی، باطل پراجنڈا اور بودا ہو کر برباد ہو گیا۔
جیسے اللہ نے سورہ انبیاء کی آیت نمبر 18 میں فرمایا، بل نقذف بالحق علی الباطل فیدمغه فاذا هو زاہق، کہ ہم باطل پر حق کو نازل فرما کر باطل کے ٹکڑے اڑا دیتے ہیں اور اسی کی بھوسی اڑ جاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ والے دن جب بیت اللہ شریف یعنی خانہ کعبہ میں داخل ہوئے تو وہاں کے بتوں کو اپنی کمان کی لکڑی سے گراتے جاتے تھے اور زبان سے فرماتے جاتے تھے، وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا، اور حق آ گیا باطل مٹ گیا، وہ تو تھا ہی مٹنے والا۔ یہ روایت بخاری اور مسلم میں ہے، پلیز ترمذی میں بھی ہے۔ باطل کا اور ناحق کا دباؤ سب دب گیا۔ بعض مفسرین سے مرضی ہے کہ مراد یہاں باطل سے ابلیس ہے، یعنی نہ اس نے کسی کو پہلے پیدا کیا نہ آئندہ کر سکے، نہ مردے کو جلا سکے، نہ اسے کوئی اور ایسی قدرت حاصل ہے۔ بات تو یہ بھی سچی ہے لیکن یہ مراد اس آیت میں نہیں ہے، واللہ اعلم۔ پھر جو فرمایا اس کا مطلب یہ ہے کہ خیر سب سے سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے اور اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی وحی میں ہے، وہی سراسر حق ہے اور ہدایت و بیان و رشد ہے۔ گمراہ ہونے والے آپ ہی بگڑ رہے اور اپنا ہی نقصان کر رہے ہیں۔ چنانچہ سنن ابی داؤد میں ہیں، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے جبکہ مفوضہ کا مسئلہ دریافت کیا گیا تو آپ سے فرمایا تھا، اسے میں اپنی رائے سے بیان کرتا ہوں، اگر صحیح ہو تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے اور اگر غلط ہو تو میری اور شیطان کی طرف سے ہے، اور اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بری ہیں۔ وہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی باتوں کے سننے والے ہیں اور قریب ہیں اپنے علم کے اعتبار سے، ہر پکارنے والے کی پکار کو ہر وقت سنتے اور قبول فرماتے ہیں۔ چنانچہ صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن ابی داؤد، سنن ترمذی وغیرہ میں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنے اصحاب رضی اللہ عنہم سے فرمایا، تم کسی بہرے یا غائب کو نہیں پکار رہے ہو، جسے تم پکار رہے ہو وہ سننے والے ہیں، قریب ہیں یعنی اپنے علم کے اعتبار سے، اور مجیب ہیں، دعاؤں کو سننے والے ہیں۔ وَلَوْ تَرَى إِذْ فَزِعُوا فَلَا فَوْتَ وَأُخِذُوا مِن مَّكَانٍ قَرِيبٍ وَقَالُوا آمَنَّا بِهِ وَأَنَّ لَهُمُ التَّنَاوُشَ مِن مَّكَانٍ بَعِيدٍ وَقَدْ كَفَرُوا بِهِ مِن قَبْلُ وَيَقْذِفُونَ بِالْغَيْبِ مِن مَّكَانٍ بَعِيدٍ وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ كَمَا فُعِلَ بِأَشْيَائِهِم مِّن قَبْلُ إِنَّهُمْ كَانُوا فِي شَكٍّ مُّرِيبٍ۔ اور اگر آپ اے نبی وہ وقت ملاحظہ کریں جبکہ کفار گھبرائے پھریں گے، پھر نکل بھاگنے کی کوئی صورت جہنم سے نہ ہوگی اور قریب ہی کی جگہ سے گرفتار کر لیے جائیں گے، اس وقت کہیں گے کہ ہم اس قرآن پر ایمان لائے لیکن اس قدر دور جگہ سے کیسے ہاتھ پہنچ سکتا ہے؟ اس سے پہلے تو انہوں نے اس قرآن کے ساتھ کفر کیا تھا اور دور دراز سے بن دیکھے ہی پھینکتے رہے، ان کی چاہتوں اور ان کے درمیان پردہ حائل کر دیا گیا، جیسے کہ اس سے پہلے ہی ان جیسوں کے ساتھ کیا گیا، یہ تھے ہی شک و ردد میں۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ روز قیامت پشیمانی اور ایمان کا اقرار نفع نہ دے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ وقت بھی قابل ذکر ہے کہ آپ ان کافروں کی قیامت کے دن کی گھبراہٹ دیکھتے، کہ ہر چند عذابوں سے چھٹکارا چاہیں گے لیکن بچاؤ کی کوئی صورت نہیں پائیں گے، نہ بھاگ کر، نہ چھپ کر، نہ کسی کی حمایت، نہ کسی کی پناہ، بلکہ فوراً ہی پاس سے ہی پکڑ لیے جائیں گے، ادھر قبروں سے نکلے ادھر گرفتار کر لیے جائیں، ادھر کھڑے ہوئے ادھر گرفتار کر لیے جائیں۔ یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے کہ دنیا میں عذابوں میں ہی پھنس گئے، چنانچہ بدر وغیرہ کے میدانوں میں قتل اور قید ہوئے، لیکن صحیح یہی ہے کہ مراد قیامت کے دن کے عذاب ہیں۔ بعض کہتے ہیں بنو عباس کی خلافت کے زمانے میں مکہ مدینے کے درمیان ان کے لشکروں کا زمین میں دھسایا جانا مراد ہے۔ ابن جریر رحمہ اللہ نے اسے بیان کر کے اس کی دلیل میں ایک حدیث وارد کی ہے، جو ہے کہ امام صاحب نے اس کا موضوع ہونا بیان نہیں کیا۔ قیامت کے دن کہیں گے کہ ہم ایمان قبول کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ پر، اللہ کے فرشتوں پر، اللہ کی کتابوں پر، اللہ کے رسولوں پر ایمان لائے، جیسے سورہ حامیم سجدہ کی آیت نمبر 12 میں اللہ نے فرمایا، وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُءُوسِهِمْ عِندَ رَبِّهِمْ الْآيَةَ، یعنی وہ وقت بھی قابل ذکر ہے کہ اے نبی تم دیکھتے جبکہ گنہگار لوگ اپنے رب کے سامنے سرنگوں کھڑے ہوں گے اور شرمندگی سے کہہ رہے ہوں گے کہ اے اللہ ہم نے دیکھ سن لیا،
ہمیں یقین آ گیا، اب آپ ہمیں پھر سے دنیا میں بھیج دیجئے تو ہم دل سے مانیں گے، لیکن کوئی شخص جس طرح بہت دور کی چیز کو لینے کے لیے دور سے ہی ہاتھ بڑھائے اور وہ اس کے ہاتھ نہیں آ سکتی، اسی طرح یہی حال ان لوگوں کا ہے کہ آخرت میں وہ کام کرتے ہیں جو دنیا میں کرنا چاہیے تھا، تو آخرت میں وہ ایمان لانا بھی سود ہے، اب نہ دنیا میں لوٹائے جائیں نہ قیام کے دن کافروں کی گریہ وزاری توبہ و فریاد ایمان و اسلام کچھ کام آئے۔ اس سے پہلے دنیا میں تو منکر رہے، نہ اللہ تعالیٰ کو مانا نہ رسول اللہ پر ایمان لائے، نہ قیامت کے دن کے قائل ہوئے، یوں ہی جیسے کوئی بن دیکھے اندازے سے ہی نشانے پر تیر بازی کر رہا ہو، اسی طرح اللہ تعالیٰ کی باتوں کو اپنے گمان سے ہی رد کرتے رہے، نبی کو بھی کاہن کہہ دیا، کبھی شاعر بتلا دیا، کبھی جادوگر کہا اور کبھی پاگل مجنون، صرف اٹکل بچو، قیامت کو جھٹلاتے رہے اور بے دلیل آوروں کی عبادت کرتے رہے، جنت دوزخ کا مذاق اڑاتے رہے۔ اب ایمان میں اور ان میں حجاب آ گیا، توبہ میں پردہ پڑ گیا، دنیا ان سے چھوٹ گئی، یہ دنیا سے الگ ہو گئے۔ ابن حاتم نے یہاں پر عجیب و غریب اثر نقل کیا ہے جسے ہم پورا ہی نقل کرتے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ بنی اسرائیل میں ایک فاسق شخص تھا جس کے پاس مال بہت تھا، جب وہ مر گیا اور اس کا لڑکا اس کا وارث ہوا تو بری طرح نافرمانیوں میں مال لٹانے لگا، اس کے چچاؤں نے اسے ملامت کی اور سمجھایا، اس نے غصے میں آ کر سب چیزیں بیچ کر روپے لے کر عین سجاجا کے پاس آ کر ایک محل تعمیر کرا کر یہاں رہنے لگا۔ ایک روز زور کی آندھی اٹھی جس میں ایک بہت خوبصورت خوشرو عورت اس کے پاس آ پڑی، اس نے اس سے پوچھا تم کون ہو؟ اس نے کہا بنی اسرائیلی شخص ہوں۔ کہا یہ محل اور مال آپ ہی کا ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ پوچھا آپ کی بیوی بھی ہے؟ کہا نہیں۔ کہا پھر تم اپنی زندگی کا لطف کیا اٹھاتے ہو؟ اب اس نے پوچھا کہ کیا تمہارا خادم ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ کہا پھر مجھے قبول کرو۔ اس نے جواب دیا میں یہاں سے میل بھر دور رہتی ہوں، کل تم یہاں سے اپنے ساتھ دن بھر کا کھانا پینا لے کر چلو اور میرے ہاں آؤ، راستے میں کچھ عجائبات دیکھو تو گھبرانا نہیں۔ اس نے قبول کیا اور دوسرے دن توشہ لے کر چلا۔ میل بھر دور جا کر ایک نہایت عالی شان محل دیکھا، دستک دینے سے خوبصورت نوجوان شخص آیا، پوچھا آپ کون ہیں؟ جواب دیا بنو اسرائیلی ہوں۔ کہا کیسے ہیں؟ کہا اس مکان کی مالکہ نے بنوایا ہے۔ پوچھا راستے میں کچھ ہولناک چیزیں بھی دیکھی؟ جواب دیا ہاں، اور اگر مجھے یہ کہا ہوا نہ ہوتا کہ گھبرانا مت تو میں ہول و دہشت سے ہلاک ہو گیا ہوتا۔ میں چلا، ایک چوڑے راستے پر پہنچا تو دیکھا ایک کتیا منہ پھاڑے بیٹھی ہوئی ہے، میں گھبرا کر دوڑا تو دیکھا کہ مجھ سے آگے آگے وہ ہے اور اس کے پلے یعنی بچے اس کے پیٹ میں ہیں اور بھوک رہے ہیں۔ اس نوجوان نے کہا تو اسے نہیں پائے گا، یہ تو آخر زمانہ ہونے والی ایک بات کی مثال تجھے دکھائی گئی ہے کہ ایک نوجوان بوڑھے بڑوں کی مجلس میں بیٹھے گا اور ان سے اپنے راز کی پوشیدہ باتیں کرے گا۔ میں اور آگے بڑھا تو دیکھا 100 بکریاں ہیں جن کے تھن دودھ سے پر ہیں، ایک بچہ ہے جو دودھ پی رہا ہے، جب وہ دودھ ختم ہو جاتا ہے اور وہ جان لیتا ہے کہ اور کچھ باقی نہیں رہا تو وہ منہ کھول دیتا ہے گویا اور مانگ رہا ہے۔ اس نوجوان دربان نے کہا تو اسے بھی نہیں پائے گا، یہ مثال تجھے بتلائی گئی ہے ان بادشاہوں کی جو آخر زمانے میں آئیں گے، لوگوں سے سونا چاندی گھسیٹیں گے، یہاں تک کہ سمجھ لیں گے کہ اب کسی کے پاس کچھ نہیں بچا تو بھی وہ ظلم و زیادتی کر کے منہ پھیلائے رہیں گے۔ اس نے کہا میں اور آگے بڑھا تو میں نے دیکھا کہ ایک درخت ہے نہایت تر و تازہ، خوش رنگ اور خوش وضع، میں نے اس کی ایک ٹہنی توڑنی چاہی تو دوسرے درخت کی آواز آئی کہ اللہ کے بندے میری ڈالی توڑ۔ پھر تو ہر ایک درخت سے یہی آواز آنے لگی، دربان نے کہا تو اسے بھی نہ پائے گا۔ اس میں اشارہ ہے کہ آخر زمانے میں مردوں کی قلت اور عورتوں کی کثرت جائے گی، یہاں تک کہ جب ایک مرد کی طرف سے عورت کو پیغام جائے گا تو 10-20 عورتیں اسے اپنی طرف بلانے لگیں گی۔ اس نے کہا میں اور آگے بڑھا تو میں نے دیکھا کہ ایک دریا کے کنارے ایک شخص کھڑا ہوا ہے اور لوگوں کو پانی بھر بھر دے رہا ہے، پھر اپنی مشک میں ڈالتا ہے، لیکن اس میں ایک قطرہ بھی نہیں ٹھہرتا۔ دربان نے کہا تو اسے بھی نہیں پائے گا۔ اس میں اشارہ ہے کہ آخر زمانے میں ایسے علماء اور وائزین ہوں گے جو لوگوں کو علم سکھائیں گے، بھلی باتیں بتلائیں گے، لیکن خود عمل نہیں کریں گے بلکہ خود گناہوں میں مبتلا رہیں گے۔ پھر جو میں آگے بڑھا تو میں نے دیکھا کہ ایک بکری ہے
بعض لوگوں نے تو اس کے پاؤں پکڑ رکھے ہیں، بعضوں نے دم تھام رکھی ہے، بعضوں نے سینگ پکڑ رکھے ہیں، بعض اس پر سوار ہیں اور بعض اس کا دودھ دوہ رہے ہیں۔ اس نے کہا یہ مثال ہے دنیا کی جو اس کے پیر تھامے ہوئے ہیں، یہ تو وہ ہے جو دنیا سے گر گئے جنہیں یہ نہ ملی۔ جس نے سینگ تھام رکھے ہیں یہ وہ ہے جو اپنا گزارا کر لیتا ہے، لیکن تنگی کوشی سے دم پکڑنے والے وہ ہیں جن سے دنیا بھاگ چکی ہے۔ سوار وہ ہیں جو از خود کاری کے دنیا ہو گئے ہیں۔ ہاں دنیا سے صحیح فائدہ اٹھانے والے وہ ہیں جنہیں تم نے اس بکری کا دودھ نکالتے ہوئے دیکھا، انہیں خوشی ہو، یہ مستحق مبارکباد ہیں۔ اس نے کہا میں اور آگے چلا تو دیکھا کہ ایک شخص ایک کنویں میں سے پانی کھینچ رہا ہے اور ایک حوض میں ڈال رہا ہے، جس حوض میں سے پانی پھر کنویں میں چلا جاتا ہے۔ اس نے کہا یہ وہ شخص ہے جو نیک عمل کرتا ہے لیکن قبول نہیں ہوتے۔ اس نے کہا پھر میں آگے بڑھا تو دیکھا کہ ایک شخص نے دانے زمین میں بوئے، اسی وقت کھیتی تیار ہو گئی اور بہت اچھے نفیس گیہوں نکل آئے۔ کہا یہ وہ شخص ہے جس کی نیکیاں اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں۔ اس نے کہا میں اور آگے بڑھا تو دیکھا کہ شخص چت لیتا پڑا ہے، مجھ سے کہنے لگا بھائی میرا ہاتھ پکڑ کر بٹھا دو، واللہ جب سے میں پیدا ہوا ہوں بیٹھا ہی نہیں۔ میرے ہاتھ پکڑتے ہی وہ کھڑا ہو کر تیز دوڑا، یہاں تک کہ میری نظروں سے پوشیدہ ہو گیا۔ اس دربان نے کہا یہ تیری عمر تھی جو جا چکی اور ختم ہو گئی، میں ملک الموت ہوں، اور جس عورت سے تو ملنے آیا ہے اس کی صورت میں بھی میں ہی تھا، اللہ تعالیٰ کے حکم سے تیرے پاس آیا تھا، اور تیری روح اس جگہ قبض کروں پھر تجھے جہنم رسید کروں۔ اس کے بارے میں یہ آیت وحیل بینہم نازل ہوئی۔ یہ اثر غریب ہے، اس کی صحت میں بھی نظر ہے۔ آیت کا مطلب ظاہر ہے کہ کافروں کی جب موت آتی ہے ان کی روح حیات دنیا کی لذتوں میں اٹکی رہتی ہیں، لیکن موت مہلت نہیں دیتی اور ان کی خواہش کے اور ان کے درمیان وہ حائل ہو جاتی ہے۔ جیسے اس شخص سے مغرور و مقتول کا حال ہوا کہ گیا تو عورت ڈھونڈنے کو اور ملاقات ہوئی ملک الموت سے، امید پوری ہو اس سے پہلے روح پرواز کر گئی۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں ان سے پہلے کی امتوں کے ساتھ بھی یہی کیا گیا، وہ بھی موت کے وقت زندگی اور ایمان کی آرزو کرتے رہے جو محض بے سود تھی۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ مؤمن کی آیت نمبر 84 میں فرمایا فَلَّا رَأَوْ بَأْسَنَا الْآيَا، یعنی جب انہوں نے ہمارے عذاب دیکھ لیے تو کہنے لگے ہم اللہ تعالیٰ واحد پر ایمان لائے اور جس جس کو ہم شریک الہی بناتے تھے ان سب سے ہم انکار کرتے ہیں، لیکن اس وقت کے ان کے ایمان نے انہیں کوئی فائدہ نہ دیا۔ ان سے پہلوں میں بھی یہی طریقہ الہی جاری رہا، کفار نفع سے محروم ہی ہیں۔ یہاں فرمایا کہ دنیا میں تو زندگی بھر شک و شبے میں اور تردد میں ہی رہے، اسی وجہ سے عذاب کے معائنے کے بعد کا ایمان بیکار رہا۔ قتادہ رحمہ اللہ کا آب زر سے لکھنے کے لائق یہ قول ہے جو آپ فرماتے کہ شبہات سے اور شکوک سے بچو، اس پر جس کی موت آئی وہ قیامت کے دن بھی اسی پر اٹھایا جائے گا، اور جو یقین پر مرا اسے یقین پر ہی اٹھایا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اہل یقین میں بنائے۔ واللہ سبحانہ وتعالی الموفق للصواب، اور اللہ پاک بلند و بالا ہی ثواب کی راہ کی توفیق دینے والے ہیں۔